Bismillahir Rahmanir Rahim Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem amma ba'd fa'uzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim kul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad sadaqallahu al maulana al azim wa sadaqa rasuluhu an nabiyul kareem wa nahnu ala zalika la minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وَعَلَىٰ عَلِكَ وَصُحَابِكَ يَا خَاتَمَ النَّبِيِّينَ ناظرین محترم السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ میں ہوں شہزاد احمد قادری اور آپ دیکھ رہے ہیں بہت ہی پیارا پروگرام دی آل مائٹی اللہ آج اس پروگرام کے اندر ہم اس رب کے متعلق بات کریں گے جس نے ہمیں پیدا کیا آج ہم اس رب کی بات کریں گے جس نے ہمیں امت محمدیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کے اندر پیدا فرمایا آج ہم اس رب کی بات کریں گے جس کی ہم عبادت کرتے ہیں آج ہم اس رب کی بات کریں گے جس نے ہمیں قرآن عطا فرمایا آج ہم اس رب کی بات کریں گے کہ یا رسول اللہ جس نے تم کو حمتن کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا آج ہم اس رب کی بات کریں گے جس نے ہمیں بہترین رسول عطا کیا آج ہم اس رب کی بات کریں گے کہ اس بہترین رسول کی وجہ سے ہم ایک بہترین امت ہیں ناظرین محترم آج گفتگو کرنے کے لیے ہمارے درمیان جو شخصیت موجود ہے کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں پوری دنیا میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو عزتیں عطا فرمائی ہیں رفعتیں عطا فرمائی ہیں اور امہ چینل پر الحمدللہ بارہا تشریف لاتے رہتے ہیں خوبصورت پروگرام خوبصورت ٹاپکس پیش کرتے ہیں اور خوبصورت گفتگو فرماتے ہیں میری مراد مناظر اسلام مفکر اسلام حضور حجت الاسلام پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید محمد عرفان شاہ صاحب مشہدی موسوی دامت برکاتم العالیہ میں ان کو پروگرام کے اندر ویلکم کرتا ہوں دل کی آتھا گرائیوں سے حضرت السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ حضرت بہت شکریہ آپ تشریف لائے امہ چینل پر اور آج کا یہ جو موضوع ہے اس پر بات کرنے پر آپ کا شکریہ آپ ناظرین محترم انشاءاللہ العزیز شاہ صاحب قبلہ کی آپ زیارت بھی فرمائیں گے اور ان کی خوبصورت گفتگو بھی انشاءاللہ سماعت فرمائیں گے آج یہاں ایک خوبصورت پینل بھی ہے خوبصورت آڈینس بھی ہے ماشاءاللہ دور دراز سے یہ لوگ تشریف لائے ہیں شاہ صاحب کو سننے کے لیے میرے رائٹ ہینڈ سائڈ پر ماشاءاللہ خلیفہ حضرت علامہ محمد نبیل افضل عرفانی صاحب میں ان کو بھی دل کیا تھا گرائیوں سے پروگرام کے اندر ویلکم کرتا ہوں حضرت السلام علیکم ورحمت اللہ تعالیٰ ماشاءاللہ بہت شکریہ آپ تشریف اور انہی کے ساتھ الحمدللہ آپ کی جانی پہچانی شخصیت نعت کی دنیا میں ایک خوبصورت نام میری مراد حاجی محمد افضل صاحب وہ بھی تشریف فرما ہے حاجی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ حضرت بہت شکریہ آپ تشریف لائے اور ناظرین محترم ماشاءاللہ ایک اور خوبصورت چہرہ خوبصورت عالم دین پیرزادہ محمد مسعود قادری صاحب ان کو بھی پروگرام کے اندر ویلکم کرتے ہیں حضرت السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ بہت شکریہ حضرت آپ بھی تشریف لائے جزاک اللہ اور ناظرین محترم بارہا صراط المستقیم کے پروگرام اور وائی کیو اے کے پروگرامز کے اندر آپ ان کو دیکھتے رہتے ہیں ماشاءاللہ حضرت علامہ حافظ
نوید اشرفی صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. حضرت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، جزاک اللہ. اور ماشاءاللہ شفیل سے ایک اور خوبصورت انگلش میں گفتگو کرنے والے، اردو میں گفتگو کرنے والے ماشاءاللہ نوجوان عالم دین حضرت علامہ ساجد شامی صاحب، وہ بھی یہاں پر تشریف فرما ہوئے، ان کو بھی پروگرام کے اندر ویلکم کرتے ہیں. حضرت السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ، بہت شکریہ، آپ بھی تشریف لائے، جزاک اللہ. اور جتنے بھی ماشاءاللہ دور دراز سے ہمارے آڈینس تشریف لائے، بریڈفورڈ سے، ہیلی فیکس سے، کوونٹری سے، اور ڈیوزبری سے، ہیکمن وائٹ سے، اور برمنگم سے، ان سب کو بھی اما چینل پر آنے پر خوش آمدید کہتا ہوں. بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، جزاک اللہ. سب سے پہلے میں حاجی محمد افسر صاحب کی خدمت میں گزارش کروں گا شاہ صاحب کی اجازت سے کہ حمد بارک تعالیٰ وہ پیش فرمائیں گے، اور ساتھ ہی ایک دو اشعار نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے. جی ایسا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم حبیب اللہ. کوئی تو ہے جو نظام چلا رہا ہے، وہی خدا ہے. کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا، وہی خدا ہے. دکھائی بھی نہ دے جو نظر بھی جو آ رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی وہی خدا ہے. نظر بھی رکھے سماعتیں بھی وہ جان لیتا ہے، نیتیں جو خانہ لاشعور میں جگمگا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا تلاش اس کو نہ کر بتوں میں، وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں. تلاش اس کو
نہ کر بتوں میں وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں جو دن کو رات اور رات کو دن بنا رہا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے وہی خدا ہے کسی کو سوچو نے کب سرا وہی ہوا جو خدا نے چاہا جو اختیار بشر پہ پہرے بٹھا رہا چلا رہا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمت کرم بنایا وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمت کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستا بتایا تجھے حمد ہے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا وہ کنواری پاک مری وہ نفخت فیہ کآدم وہ کنواری پاک مریم وہ نفخت فیہ کآدم عجب نشان اعظم مگر آمینہ کا جایا
عجب نشان آزم مگر آمینہ کا جایا وہی سب سے افضل آیا وہی سب سے افضل آیا یہی بولے سدرا والے چمن جہاں کے تالے سبھی ہم نے چاند ڈالے تیرے پایا کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا ماشاءاللہ بہت خوب جزاکم اللہ خیر حاجی محمد افضل صاحب حمد بارک تعالیٰ اور پھر نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرما رہے تھے کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی جو آ رہا ہے اور نظر بھی رکھے سماعتیں بھی وہ جان لیتا ہے نیتیں بھی جو خانہ لا شعور میں جگمگا رہا ہے وہی خدا ہے تلاش اس کو نہ کر بتوں میں وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں جو دن کو رات اور رات کو دن بنا رہا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے۔ بلا تاخیر میں حضرت قبلہ شاہ صاحب کی طرف چلتا ہوں اور میں گزارش کرتا ہوں کہ شاہ صاحب قبلہ آج کا بیان جو ہے اس کو شروع فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ الحمد للہ الذی لا مانع لحکمہ ولا ناقض لقضائہ والصلاۃ والسلام علی سید انبیائہ وسند اولیائہ واحبابہ المعارضین لاعدائہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤدہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ سبحان اللہ صدق اللہ العظیم۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ صلاۃً و سلاماً علیک یا رسول اللہ، صلاۃً و سلاماً علیک یا حبیب اللہ۔ مولائے صلی و سلم دائماً ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم فاق النبیین فی خلق وفی خلق ولم یدانوہ فی علم ولا کرم وکلہم من رسول اللہ ملتمس غرفا من البحر او رشفا من الدیمی یا اکرم الخلق مالی من نلوز به سواک عند حلول الحادث العممی منزہ عن شریک فی محاسنہ فجوہر الحسن فیہ غیر منقسمی
ثم الرضا عن نبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. سبحان الله سبحان الله. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وأعظم شانه وأتم برهانه کی حمد و ثناء. حضور قائد المرسلین سید النبیین سید العالمین امام الاولین والآخرین جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارکا وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کا ہدیہ پیش کرنے کے بعد معزز و محترم و مکرم سامعین ناظرین حاضرین اہل اسلام اہل سنت و جماعت عاشقان مصطفیٰ امہ ٹی وی پر عزیز محترم جناب شہزاد قادری صاحب نے آج یہ محفل مبارکہ اللہ احکم الحاکمین جل وعلا کی ذات پاک اس کی صفات پاک کے ذکر کے لیے منعقد کی ہے اور احکر کو اس میں حاضری کا حکم فرمایا. آپ حضرات پروگرام دیکھتے رہتے ہیں سنتے رہتے ہیں اور امہ ٹی وی پر دینی پروگرام بکثرت آتے ہیں. احکر کو بھی جب موقع ملتا ہے تو میں بھی ایسے پروگراموں میں حاضر ہوتا ہوں. آج بھی یہاں ہمارے امہ چینل پر جن سکالرز کو آپ دیکھتے رہتے ہیں وہ یہاں تشریف فرما ہیں پینل میں اور اپنے اپنے موقع پر وہ بیان کریں گے. گرامی قدر سامعین ناظرین جیسے مختلف موضوعات دین اسلام کے ضروری اصولی موضوعات پر آپ گفتگو سنتے دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ جل شانہ وعز اسمہ کی ذات کے بارے میں اس کی صفات کے بارے میں جو بھی بیان ہے اس کا مرتبہ اس کا مقام اس کا اہتمام سارے موضوعات سے زیادہ ہے. اس لیے کہ اللہ احکم الحاکمین جل وعلا اس کی عزت اس کی عظمت اس کی قدر اور اس کی بڑائی مسلم ہے. اس کی مخلوق جو بھی ذرائع ہیں اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کے اس کی صفات سے ذات تک جانے کے اور خاص طور پر اللہ تعالیٰ کے نبی اللہ کے رسول اصحاب وحی جن کو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اپنے فضل سے وہ خاص علم اپنے بارے میں ودیت فرمایا جو قطعی و یقینی علم ہے اور یہ بات دنیا کے سارے محققین اور سکالرز اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کی صفات کے بارے میں اس کی شان اور عظمت کے بارے میں سب سے زیادہ قابل یقین اور باوثوک ذریعہ وہ انبیاء کرام ہی ہیں. کیونکہ جب کوئی صرف
عقل سے اور منطقی کلیات سے طریقوں سے اللہ احکم الحاکمین جل وعلا کے بارے میں معلومات کو ترتیب دیتا ہے تو عقل کی پہنچ اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ تک کما حق کو نہیں ہوتی. اور اسی طرح انسان کے پاس جو ذرائع ہیں معرفت کے, حواس خمسہ ہیں, ان سے بھی ذات مطلق کا پتہ چلانا مشکل ہے. ایک حد تک حواس خمسہ کام کریں گے لیکن ذات مطلق کے بارے میں کوئی پوری خبر حواس خمسہ کے پاس بھی نہیں ہوگی. اور حواس خمسہ ظاہرہ کے آگے حواس خمسہ باطنہ, وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ وعزہ اسمہ کے بارے میں مکمل خبر سے کسی بندے کو یقینی طور پر آگاہ نہیں کر سکتے, کیونکہ کوئی بھی وجدان, کوئی وہم, کوئی خیال متصرفہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا احاطہ نہیں کر سکتی. احاطہ ایک بہت بڑا لفظ ہے لیکن میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ احاطہ تو دور کی بات ہے, ادراک بھی نہیں کر سکتی. اس لیے سب سے مضبوط ذریعہ شریعت اور دین جو بتاتا ہے اور عقل سلیم بھی اس کو مان لیتی ہے, وہ ذریعہ انبیاء کرام علیہ السلام ہیں, جن کے پاس علم کا ذریعہ وحی ہے اور خبر صادق ہے, اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ خود اپنی ذات کے بارے میں اپنے انبیاء کرام کو جو کچھ بتاتا ہے اس کی سند میں اور اس کی قطعیت میں کوئی شک شبہ نہیں ہو سکتا. اور عقل سلیم یہ باور کرتی ہے کہ آج تک انسانی زندگی کا جتنا بھی لمبا سفر گزر چکا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ کے نام سے لے کر اس کی صفات تک کوئی بات بھی قابل اعتماد ذریعے سے مخلوق کے پاس ایسی نہیں کہ جس پر انبیاء کے بغیر مخلوق متفق ہو سکے. اور ہم یہ بات کہنے میں حق بجانب ہیں, اور جو لوگ بھی علم سے, عقل سے, کتاب سے تعلق رکھتے ہیں وہ اس بات کو تسلیم کریں گے کہ پوری دنیا اللہ تعالیٰ کے نام معلوم کرنے میں بھی انبیاء کرام کی رہین منت ہے. آج کسی کو خدا کا نام بھی معلوم ہے تو یہ صرف انبیاء کرام کا کمال ہے. جس ملت کے پاس بھی, یعنی ہم مسلمان ہیں, مسلم امہ ہیں, لیکن آج دنیا عیسائیت اگر خدا کو پکارتی ہے تو ان کے پاس بھی جو نام ہے وہ نبیوں کا دیا ہوا ہے. آج یہودی اگر اللہ کو پکارنے کے قابل اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کسی بھی صورت میں, تو جو نام وہ خدا کا پکارتے ہیں اور اللہ جل شانہ کا جو علم پکارتے ہیں وہ انبیاء کا دیا ہوا ہے. اور اسی طرح پوری دنیا میں احکم الحاکمین جل وعلا کو اگر درست نام سے کوئی پکار سکتا ہے تو وہ کبھی انکار نہیں کر سکے گا کہ پوری دنیا پر, بنی نوع انسان پر یہ انبیاء کرام کا احسان ہے کہ انہی کے ذریعے سے دنیا میں توحید اور ذات واجب الوجود کا جو بھی تصور موجود ہے وہ انبیاء کی دین ہے, اور انبیاء کو اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ نے علم اپنے بارے میں خود عطا فرمایا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. لیکن میں ایک امت محمدیہ کا ادنا سا خادم ہونے کی حیثیت سے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم بحیثیت مسلمان اور امت محمدیہ کے ایک فرد ہونے کی حیثیت سے بجا طور پر یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ جن ملتوں کے پاس انبیاء کرام کی دعوت ذات مطلق کے بارے میں پہنچی ہے وہ اپنی کتابوں میں تحریف کے سبب اور اللہ تعالیٰ جل شانہ وعزہ اسمہ نے جو معرفت ان کو اپنی ذات کی عطا فرمائی ان کے نبیوں کی تعلیم کی صورت میں, آج انہوں نے
دنیا کے حقائق پر فوکس کیا ہے اور اس پر اتنا پیسہ خرچ کیا ہے اور اتنی محنت اس پر صرف کی ہے کہ وہ نباتات میں، پتھروں میں، درختوں میں اتنے کھوئے ہیں کہ ذات مطلق کا جو اصل نام ہے اس کی پہچان سے بھی وہ عاجز ہیں، اور اپنے نبیوں کی تعلیمات جو ہیں اس کو بھولے ہوئے ہیں، خدا کی ذات و صفات کے بارے میں انبیاء کی تعلیمات کو بھولی ہوئی ہے دنیا، لیکن وہ اشیاء میں، مخلوق میں، دنیا کے حقائق میں اس قدر کھوئے ہوئے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ جیسے توحید کا اور ذات مطلق کا اس دنیا میں کوئی کردار ہی نہیں ہے، دنیا کو قائم رکھنے میں، دنیا کو چلانے میں اس کا کوئی کردار نہیں، سوفسطائیہ کی طرح، فلاسفہ کی طرح وہ اسباب کو خدا بنائے ہوئے ہیں اور اس پر اتنی توجہ، اتنا وقت اور اتنی محنت صرف کر رہے ہیں کہ جس نے سب اسباب کو پیدا کیا وہ مسبب الاسباب اور خالق الاسباب، اس کی طرف کوئی دھیان ہی نہیں ہے، اس کے نام تک بھولے ہوئے ہیں اور اپنی من پسند کے مرضی کے ملحدانہ نام اس کے پکارتے ہیں، اور جس کا نام الٹا پکارا جائے اس کو کتنا غصہ لگتا ہے۔ ہر آدمی، ہمارا انسان بھی ہو، ایک نام ہے اس کا، ماں نے دیا، باپ نے دیا، ماموں نے دیا، چاچے نے دیا، اس کا نام کوئی الٹا پکار دے کتنا غصہ کرتا ہے، تم نے میرا نام صحیح نہیں لیا۔ اور شریعت بھی یہ کہتی ہے کہ لا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، یہ بہت بڑی برائی ہے کہ کسی کا نام آپ الٹا لو یا غلط پکارو یا کسی کو برے لقب سے یاد کرو، یہ جائز نہیں ہے۔ تو آج دنیا جب اس کے نام میں ملاوٹ کرتی ہے، اور انبیاء تو اس کا صحیح نام بتانے کے لیے آئے تھے، ان کی ناقدری کی، انبیاء کی بھی ناقدری کی، ان کی تعلیمات کی بھی ناقدری کی ہے۔ امت محمدیہ کے جہاز اور ان کی ڈسکوریاں اور ان کے اپالو مشن شاید اتنے تیزی سے نہ چلتے ہوں، لیکن یہ نبی علیہ السلام کی دین ہے، نبی آخر الزمان کی یہ بخشش ہے، اور ان کے دروازے کی یہ خیرات ہے کہ ان کی امت، انہوں نے اپنے رب کے بارے میں جو معلومات دی ہیں یہ کھانا بھول سکتی ہے یہ امت، لیکن اپنے رب کے بارے میں اپنے نبی نے جو کچھ فرمایا ہے اس کو بجان و دل تسلیم کرتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور اس گئی گزرے زمانے میں، سبحان اللہ، مادیت کے مارے ہوئے دور میں ہر شخص یہاں پہ اللہ آتش پکار رہا ہے اور حال میں مزید کے نعرے لگاتا ہے اور رزق کے پیچھے وہ پگلا ہوا جاتا ہے، اس دور میں بھی بندگان خدا اتنی کثیر تعداد میں رہتے ہیں کہ جو ایک ایک دن میں، جہاں تک میری معلومات ہیں، ہزاروں مرتبہ اپنے رب جل وعلا کے اسم ذات کو بھی پکارتے ہیں اور اسماء صفاتیہ کو بھی پکارتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ اور اس حوالے سے ہم تو ہیں ہی تقلیدی، ذات مطلق کے بارے میں تحقیقات کیا کریں گے، ذات مطلق کے بارے میں کیا تحقیقات کریں گے، ہم تو رسول اللہ کے تابع ہیں، جناب محمد رسول اللہ، خدا کس کو کہتے تھے، کیا جانتے تھے، تیرے منہ سے سنا خدا یا محمد۔ ہم تو شکینہ قائل ہیں کہ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہ اپنے رب کو جانتے ہیں، اور آپ کا دعویٰ بھی ہے کہ میں جتنا جانتا ہوں اتنا جانتا ہی کوئی نہیں، یہ دعویٰ اور کسی کا ہے بھی نہیں، انا اعلمکم باللہ، یہ حضور کا دعویٰ ہے، بخاری شریف کے اندر یہ دعویٰ آپ کا موجود ہے، اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو ترجمۃ الباب میں ذکر کیا ہے، یعنی عنوان حدیث مقرر کیا ہے اس کو، انا اعلمکم باللہ، اللہ کے بارے میں تم سب سے زیادہ جانتا ہوں، سبحان اللہ، اور سب سے زیادہ جانتا ہوں، اسی وجہ سے میں تم سب سے زیادہ اپنے رب سے ڈرتا ہوں۔ اور علم کی تعریف بھی یہی ہے، اللہ کے بارے میں علم کی، کہ جو زیادہ جانتا ہو زیادہ ڈرتا ہو، یہ بات نہیں وہ جتنا جانتا ہو اتنا زیادہ بے خوف ہو جائے اس سے، حضور فرماتے ہیں جب جانتا زیادہ ہوں تو میں ہی اس کا تقوی بھی زیادہ اختیار کرتا ہوں، اس سے ڈرتا بھی میں زیادہ ہوں۔ اور یہی شان اللہ کے علم کے بارے میں جن کو ہے، ان کی قرآن نے بیان بھی کی ہے کہ انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، کہ اللہ سے کما حقہ جو لوگ ڈرتے ہیں، جن میں خوف و خشیت ہے ذات مطلق کے بارے میں، وہ علماء ہی ہیں۔ اور یہ علماء کون ہیں؟ جن کے قافلہ سالار جناب محمد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے زیادہ رب کے بارے میں علم رکھتے ہیں، سب سے زیادہ رب سے ڈرنے کا حق ادا کرتے ہیں، اس کی ثنا کا حق ادا کرتے ہیں، اس کی تعریف کا حق ادا فرماتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور ساری رات پاؤں متورم ہو جاتے ہیں اس کی عبادت کے لیے، اور پھر بھی یہ کہتے ہیں کہ مالک میں عاجز ہوں، کہ جس طرح تو خود اپنی ثنا کر سکتا ہے میں اس طرح ثنا نہیں تیری کر سکتا۔ کیوں؟
کہ تو خود کو جتنا جانتا ہے اتنا تو میں بھی نہیں جانتا. یعنی کما حقہ ذات مطلق کا عالم خود مالک تعالیٰ آپ ہے, خالق و مالک جل وعلا. تو مخلوق میں جسے سب سے زیادہ علم دیا وہ بھی عاجزی سے اپنی پیشانی زمین پر رکھتے ہیں اس کے سامنے اور عرض کرتے ہیں, مالک میں نہ تیری عبادت کا حق ادا کر سکتا ہوں نہ تیری تعریف کا حق ادا کر سکتا ہوں, کیونکہ تعریف تو وہی کر سکتا ہے جو کما حق کو جانتا ہو. تو یہ کیوں آپ فرماتے ہیں, یعنی جو جانتے ہیں اتنا زیادہ وہ کیوں؟ اس لیے کہ نبی پاک کا علم جو مبارک جو ہے وہ بھی محیط نہیں ہے ذات باری تعالیٰ کو, کیونکہ کوئی شے بھی اس کو محیط نہیں ہو سکتی. یعنی نبی علیہ السلام کا جو علم مبارک ہے اس ذات مطلق کو محیط نہیں ہو سکتا. ہاں جتنا اس نے چاہا اتنا علم اپنا عطا فرمایا, اور یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کے جیسا دنیا میں کوئی بھی نہیں جو رب کو جانتا ہو, مگر پھر بھی ذات مطلق کبھی اتنی بلند ہے اتنی بالا ہے کہ محبوب نے جانا سب سے زیادہ. لیکن فرماتے کیا ہے کہ میں تجھے سب سے زیادہ جاننے کے باوجود یہ کہتا ہوں مالک کہ میں تیری ذات کا احاطہ نہیں کر سکتا, اور کوئی شے بھی تیری ذات کا احاطہ نہیں کر سکتی. تو محیط عالم ہے بلکہ عالمین کو محیط ہے, علی کل شے محیط ہے, مگر تیری تو کوئی اس پوری ایک صفت کا بھی احاطہ نہیں فرما سکتا کر سکتا کہ تو کیا ہے. اسی سے عظمت معلوم ہوتی ہے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کر رہے ہیں, اسی سے عظمت معلوم ہوتی ہے کہ ذات مطلق جل وعلا کا مقام کیا ہے, اس کا مرتبہ کیا ہے. یعنی مولانا روم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے صحیح بار یہ بات فرمائی کہ یہ مقام مقام حیرت ہے, جس نے جتنا جانا اس کو اتنا ہی وہ چپ ہوا اور حیرت میں ڈوب گیا. کیوں؟ کہ کل یومن و فی شان, اس کے تو مرتبے ہیں, ہر لحظہ بدون تغیر اس کی شان ایک اور رنگ میں ہے. بدون تغیر یہ بات کیسے ہو سکتی ہے کہ کوئی کسی کی شان ہر لحظہ بڑھتی بھی ہو اور تغیر بھی نہ ہو اس کے اندر؟ یہ اس ذات بے چون کا کمال ہے, ذات مطلق کا, کہ کیسے کوئی تغیر کے بغیر شان بڑھتی ہوگی کسی کی. تو یہ ذات مطلق کی ہر دن نہیں ہر لحظہ اس کی شان عروج پر ہے. سبحان اللہ, کیونکہ ذات قدیم ہونے کے باوجود وہ ذات پرانی نہیں ہے. قدم کا معنی اگر ہم پرانا سمجھیں, پرانا رب نہیں ہے. کیا مطلب؟ پرانے سے ذہن میں آتے ہیں وہ رب مسیدہ ہو گیا. فرمایا نہ, اس میں جو تازگی ہے وہ دیکھو اس کی مخلوق میں. سبحان جو اللہ کو سال سے پھولوں کو پیدا کرتا ہے, اور جب بھی پھول پیدا ہوتا ہے ایک نئی تازگی رکھتا ہے. سبحان اللہ, تو مالک سبحان کیسے بوسیدہ ہو سکتا ہے جس کی مخلوق بوسیدہ نہیں؟ وہی اجلا, وہ رنگ ان کا, وہی بانکپن اس کا, وہی ادا اس کی, وہ نزاکت اس کی, وہ لطافت اس کی. پھول کو دیکھو, اس کی پنکھڑیوں کو دیکھو, اور غنچے کو دیکھو, اس کی چٹک کو دیکھو, اس کی پھبن کو دیکھو, اس کے رنگ کو دیکھو. جب تک آپ کا چمن اپنی بہاریں کھو نہ جائے تو کیسے سوچ سکتے ہو؟ جس کی تخلیق نہیں کبھی اپنا رنگ چھوڑتی, اس کی اپنے رنگ کیسے پھیکے؟ اللہ اکبر, سبحان اللہ. قدیم بھی ہے, سبحان اللہ. قدیم ہونے کے باوجود واجب الوجود تغیر کے بغیر نئے رنگ میں جلوہ کر, سبحان اللہ. ہر شان اس کی تجلی ہے, سبحان اللہ. اور سارا جہان اس سے روشن ہے, سبحان اللہ. اور سارا جہان اسی کی تجلیات سے روشن ہے, اور اس کے باوجود اس کی تجلیات میں کوئی کمی بھی نہیں آتی. یہ ہے ذات مطلق جل والا. سبحان اللہ. اب اس کو اس انداز سے ہم بیان کریں یا کس پہلو سے بیان کریں؟ کیوں؟ اس واسطے کہ پہلو ختم ہو جائیں گے. پہلو کو کہتے ہیں کہ اتنے پہلو اتنے پہلو. میں کہتا ہوں لاکھوں پہلو, لاکھوں زاویے, انداز, اینگلز, وہ سارے ختم ہو جائیں, پھر ذات مطلق کا کبھی بھی ہم, جب سرکار یہ فرمائیں کہ میں تیری ثنا کا حق نہیں کر سکتا, جو عالم باللہ ہیں. سبحان اللہ, آپ نے اللہ میں تو سنے ہوں گے, وہ عالم نہیں سنا. عالم باللہ, اور وہ بھی باللہ, یعنی علامہ باللہ کوئی نہیں کہلاتا. یہ بڑا مشکل ہے. سبحان اللہ, لوگوں نے آیت اللہ بھی کہلانا شروع کر دیا ہے, لیکن عالم باللہ کوئی نہیں, علامہ باللہ کوئی نہیں کہلاتا. باللہ یہ مطلب ہے اس کا. لیکن سرکار کا یہ دعویٰ مبارک موجود ہے, اور اس بات کا اعتراف تو نماز اقصی میں انبیاء نے بھی کیا تھا کہ آپ جب جا رہے ہیں اور جس منزل پر جا رہے ہیں اس کی تو, اس کے لیے تو تمنا ہی لیے ہوئے سب گئے ہیں. جی, ذات مطلق نے اس مقام خاص میں جو آپ کو عطا فرمایا ہے تو وہ مقام خاص ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ایک معجزہ عظیم آپ کا کہ آپ نے اپنے سر کی آنکھوں سے ذات مطلق کا مشاہدہ فرمایا. سبحان اللہ, جی, اتنا قرب رب تعالیٰ نے کسی اپنے
نبی کو، کسی رسول کو، کسی محبوب کو نہیں عطا فرمایا. محبت وہ سب سے فرماتا ہے، لیکن یہ محبوب اعظم ہے کہ جن کو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی ذات پاک کا کتنا قرب عطا فرمایا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج بھی امت کو اس پر غور کرنا چاہیے کہ حضور نے جیسے جیسے اپنے رب کے بارے میں بیان کیا ہے، ایسا کسی نے بھی بیان نہیں کیا. انبیاء اکرام نے اپنے اپنے وقت میں، کمی کسی نے نہیں کی، نقص کسی کی بیان میں بھی نہیں ہے، مگر میرا خیال ہے رب تعالیٰ نے ان کو اتنا کھول کر بیان کرنے کی اجازت ہی اتنی نہیں دی تھی. ان کو یہ بتایا آپ کا اتنا کام ہے، اتنا بتانا ہے آپ نے جی. کیونکہ اگر رب کہتا کہ بیان کرو تو کیوں نہ کرتے، کرتے ضرور، کیونکہ کوئی بھی نبی ایسا نہیں کوئی ناقص ہو معاذ اللہ، سب نبی کامل ہیں جی. لیکن جتنی اجازت ہوگی بات تو اتنی کریں گے نا. اس طرح نہیں ہے کہ یہ جیسے بندہ ایک آدمی کا بیان کر سکتا ہے تو کرے گا، نہیں. ہم بھی آ کر سکتے ہیں پھر بھی نہیں کریں گے، کیوں؟ اتنا ہی کریں گے جتنا رب کہنے کا حکم فرمائے گا. ہر چیز کے بیان کرنے کا اللہ نے حکم بھی نہیں فرمایا، اور نبی کریم علیہ السلام نے جو عطا فرمایا اس کے اندر بھی آپ دیکھ سکتے ہو. حضرت ابو ہریرہ سے بھی فرماتے ہیں کہ دو برتن علم کے میں تمہیں دے رہا ہوں، ایک سے تقسیم کرتے رہنا اور دوسرے کا منہ نہ کھولنا، کیونکہ اس کا منہ اگر تم نے کھولا، ڈھکن کھولا تو گردنے اتر جائیں گے، اس کو نہ چھیڑنا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہر بات بتانے کی نہیں ہوتی اور ہر جگہ بتانے کی نہیں ہوتی. اس لیے انبیاء کرام کی تعلیمات کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس طرح اپنے قدرت سے چاہا انبیاء کرام نے اس طرح بیان فرمایا. اب میں اگر کسی بھی ایک موضوع پر جاتا ہوں تو آپ کو سمجھتے ہیں میں کوئی انگریزی دان تو ہوں نہیں اتنا، میرے لیے تو ایسے عنوان بھی بڑے عجیب ہوتے ہیں، جیسے مثلاً آج کا عنوان ہے شہزاد قادری کا بھائی اللہ المائٹی، تو میں تو حیرت میں رہا بھائی یہ المائٹی کیا ہوتا ہے. تو آپ لوگ سب ایسے لفظ بولتے رہتے ہو، مگر میں قرآن پاک سے ہی خدا تعالیٰ کی صفات کے نام لے سکتا ہوں، ٹھیک ہے. باقی ساری لغت جتنی بھی ہے، کوئی فارسی کی ہو، کوئی کبھی وہ یزداں کہتے ہیں، کبھی کچھ کہتے ہیں، پنجابی میں کچھ کہتے ہیں، اردو میں کچھ کہتے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے اللہ تبارک تعالیٰ جل شانہ فرماتا ہے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کے لیے بڑے خوبصورت نام ہیں. لِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، اسماء حسنہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کہ اس کے نام بہت خوبصورت ہیں، اسماء حسنہ، فَادْعُوهُ بِهَا، انہی ناموں سے اس کو پکارو. تو ملت اسلامیہ جب بھی اللہ کے نام لے، چاہے وہ انگلستان میں رہے یا فرنگستان میں رہے یا وہ فارسی کسی ملک میں رہے، وہ اسماء حسنہ ہی لے. یہ عادت ڈالو، ویسے ہی عادت ڈالو، پوری ملت عادت بنا لو اپنی. کیوں؟ کہ وہ اس کے وہ نام ذات اور صفات کے جو ہوں گے نا، وہ لیے ہیں نبی پاک علیہ السلام نے. نبی پاک علیہ السلام نے، تو اصطلاحات جو ہوتی ہیں ان میں کوئی قید نہیں ہوتی. یہ عالموں کا قاعدہ ہے، لا مشاہت فی الاصطلاح، اصطلاح کے اندر کوئی آپ کو روک ٹوک نہیں ہے. اصطلاح اپنی جگہ اصطلاح ہوتی ہے، وہ ہر زبان کے اندر اس کو قبول کیا جاتا ہے کہ وہ اصطلاح وہ لی جائے. ذات مطلق کے نام جو ہے نا، وہ جب بھی ہم کسی دوسری زبان میں بدلتے ہیں تو وہ بات رہتی نہیں ان کے اندر. اور اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کیا، للہ الاسماء الحسنی فادعوا بها وذر الذین یلحدون فی اسمائه، اور بچو ان لوگوں سے جو اللہ کے نام میں ملاوٹ کرتے ہیں. سیجزون ما کانوا یعملون، اور جو مجھے ان ناموں سے نہیں پکارتے جو نام میرے حبیب نے تمہیں بتائے ہیں. جو نام تمہیں میرے حبیب نے بتایا، یہ میں ترجمہ کر رہا ہوں، غور کرنا اس پر. وذر الذین یلحدون فی اسمائه، اور بچو ان لوگوں سے جو میرے نام میں ملاوٹ کرتے ہیں. سیجزون ما کانوا یعملون، اور وہ نام نہیں لیتے جو میرے حبیب نے بتایا ہے، تو پھر ان کو عنقریب بہت بڑا بدلہ ملے گا، وہ خود دیکھ لیں گے کہ اس کی سزا کیا ہے. اللہ اکبر. اس لیے کوئی بھی ہو، فارسی والا ہو، مسلمان ہے، وہ بھی عربی میں نام لے جو نبی پاک نے لیے. انگلش والا ہو، وہ بھی عربی میں نام لے اور وہی نام پکارے جو اللہ تبارک تعالیٰ نے لیے. اللہ تبارک تعالیٰ نے جو اپنے حبیب کو بتایا، کیوں؟ کہ اس میں اتھارٹی حضور ہے، بس. ٹھیک ہے جی، اتھارٹی حضور ہے. اور لوگ کہتے جی، بعض لوگ ہمارے ساتھ اسکالر بھی بات کرتے کہ یار تم مولوی لوگ جو ہو نا، تم بڑے اسٹرکٹ ہوتے ہو، کیا فرق پڑتا ہے ہم ان کو تبادلہ کر لیں، نام کو ٹرانسلیٹ کر لیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ میں نے کہا آپ پر کیا بوجھ پڑتا ہے؟ اگر اسی ملک میں بیٹھ کر 10 چینلوں پر سکھ اپنی پنجابی نہیں چھوڑتے، آپ کو کیا تکلیف ہے کہ آپ عربی میں نام لو؟ بات تو یہ ہے کہ آپ کا ثقافت کیا ہے، آپ کا کلچر کیا ہے، آپ کی تہذیب کیا ہے، آپ کا تمدن کیا ہے. سبحان اللہ. آپ اس اصطلاح کو چھوڑو،
کہ جو اصطلاح آپ کے رسول نے استعمال کی ہو آپ اس کے تراجم کرو، آپ اگلی بات جہاں تک چلا سکتے ہو چلاؤ، اپنی زبانیں بولو، زبانیں سب سرکار کی ہیں، سبحان اللہ، سب زبانیں دنیا جو بولتی ہے، کیونکہ اس زمانے میں 18,000 عالم میں 18,000 عالم کا رسول ہمارا رسول ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. 10 زمینیں اگر تم فرض کرتے ہو کہ ہیں اور تو اس 10 زمینوں پر بھی رسول گرامی کا کوئی مثل نہیں ہے، وہ آپ ہی ہیں، بے شک بے شک، ہر جگہ سبحان اللہ. آسمان نو مانو گے، ہر آسمان پر جس حقیقت کا کلمہ پڑھا جاتا ہے وہ حقیقت محمدیہ ہے، اور کچھ نہیں. یہ بات یاد رکھو، ایسا عالمین کا احاطہ کی ہوئی نبوت اور رسالت ہے سرکار کی. ہاں، اور جو بھی زبان بولتے وہ آپ کی ہے، اور جتنے بھی زبان دان مسلمان ہیں وہ سب خادم ہیں سرکار کے، وہ ان زبانوں میں آپ کا پیغام پہنچائیں، یہ ان کی ذمہ داری ہے، وہ پہنچائیں، وہ سرکار کی ہی لیابت میں کر رہے ہیں. لیکن اصطلاحات کو نہ چھیڑیں. وَذَرُ الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، جو ملاوٹ کریں میرے نام میں، اس کے نام میں جو ملاوٹ کریں، چھوڑ دو ان لوگوں کو، نام وہی پکارو جو رسول گرامی نے بتائے. قرآن بتا رہا ہے، اب اندازہ فرمائیے قرآن کیا کہتا ہے. قرآن نے کیا فرمایا بھائی، کیا نام بتاؤ میرا، نہیں کیا بتایا قرآن پاک نے، کیا فرمایا نبی پاک علیہ السلام سے کہ میرا نام بتاؤ بندوں کو. ابھی میں جاتا ہوں جہاں بھی، آپ کا نام کیا ہے جی، واٹ از یور نیم، آپ کا نام کیا ہے. عرب ملکوں میں جاؤ وہ کیا کہیں گے، مسموک، تیرا نام کیا ہے جی، کیا اپنا نام بتا، آپ کون ہیں. تو اب اللہ تبارک تعالیٰ سے کون پوچھتا تو کون ہے، تیرا نام کیا ہے، کیوں کسی کو بول ہی نہیں سکتا، اس سے کس کے سامنے وہ آئے گا، کون پوچھے گا اسے تیرا نام کیا ہے. فرمایا حبیب کل تو بتائے، میں بات کروں تم سے، سبحان اللہ، ان کو میرے نام کی ضرورت ہے، کیوں کہ پکاریں گے اپنے رب کو کس نام سے پکاریں گے، کہہ دے ہو اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ان کو بتا میرا نام اللہ ہے، اللہ میرا نام اللہ ہے، بولو کیا نام ہے، اللہ اللہ، ہاں ظاہر کر کے پڑھو، اللہ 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 نام ہے، اللہ اللہ نہیں کر رہے رہنا صرف کہ پتہ نہیں، اللہ خبردار بڑا ہے، یا اللہ بول رہے ہو یا اللہ بول رہے ہو، کیا بول رہے ہو، یا اللہ بول رہے ہو، اللہ اللہ، ہاں بھی جس میں آواز دے، اللہ اللہ، یہ نام ہے کس کا، ہمارے خالق و مالک کا، سبحان اللہ سبحان اللہ، ٹھیک ہے، ہمارے خالق و مالک کا نام ہے یہ. اور جیسے میں آپ کو کہتا ہوں، ہر کلام کے اندر بڑی احتیاط ہوتی ہے. ابھی صوفی صاحب ہمارے، حاجی افضل صاحب پڑھ رہے تھے کہ بتوں میں نہ ڈھونڈ اور موسموں میں دیکھ. تو ایک ہندو مجھ سے بات کر رہا تھا دبئی میں، وہ کہتے ہیں اچھا بتوں کو چھوڑ دیں تو موسموں کو پوجنا شروع کر دیں کیونکہ ان میں وہ نظر آتا ہے. تو میں نے کہا اس کلام پر بھی مت جاؤ، اصل صحیح نکھری ستھری دعوت اس کی کہ وہ اس کو کس طرح دیکھو، وہ صرف آپ کو صرف قرآن بتا سکتا ہے، سبحان اللہ سبحان، آپ کو قرآن بتا سکتا ہے. ابھی آپ کلام پڑھ رہے تھے نا، تو کیا کلام تھا کہ نہ اس کو ڈھونڈ بتوں میں، وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں. تو کہنے لگا اچھا رت بدلے تو اس کو پوجے پھر. اب دیکھو جب سامی ہوتا ہے نا، وہ اس کے ذہن پر کیا اثر جاتا ہے اس بات کا، یہ بھی سوچو. شاعر بیچارہ کیا جانے، اس نے تو شعر لکھ دیا جتنی اس کی پرواز ہے. اسی لیے سرکار دو عالم دعا کرتے تھے، آرن الاشیاء کما ہی، مالکہ مجھے ہر چیز اس طرح دکھا جیسا کہ اس کی حقیقت ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ کے حبیب کی وہ آنکھ کہ جو ایک چیز کی کنا تک جاتی تھی، پھر وہ کیوں مانگتی تھی کہ مجھے اشیاء اس طرح دکھا جیسا کہ وہ ہیں. کیوں؟ اس لیے آنکھ ہوتے ہوئے بھی کبھی چیز نظر نہیں آئے گی. آپ کا زاویہ کیا ہے دیکھنے کا، جس پر آپ کھڑے ہیں، آپ خود صحیح کھڑے ہیں یا نہیں، آپ کی آنکھ کیا پھر جاتی ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے اسی لیے تسلی کے لیے کہا کہ ما زاغ البصر وما طغى. حبیب نے جب مجھے بھی دیکھا نا تو نظر ٹیڑی بھی نہیں ہوئی، بھٹکی بھی نہیں. سبحان اللہ، اس کا مطلب ہے آنکھ پر بھی اعتبار نہیں. کیوں کہ آنکھ پھر بھی سکتی ہے، آنکھ ٹیڑی بھی ہو سکتی ہے، اور ویسے بھی کوئی منظر دیکھ رہا ہو ایک آدمی، آپ جس کی آنکھ بھینگی ہوگی وہ کسی منظر کی کیا گواہی دے گا.
ایک ایک دو دو نظر آ سکتے کسی کو. جی اسی لیے ہم یہ کہتے رہتے ہیں کہ اپنی اپنی ہمت ہے سب کی. کلام لکھتے ہیں لوگ لیکن پتہ نہیں کیسے لکھتے ہیں, بہت مشکل ہو جاتا ہے. اور پھر ذات مطلق پر کلام کرنا, ذات مطلق پر کلام کرنا یہ بچوں کا کھیل نہیں ہے. نہ ہر کے سربت راشد کلندری دانل, جہاں ٹنڈ کرا لو اس نو نہیں جاندا. تو کسی نے کہا کہ نہ ہر کے سر نہ تراشد کلندری دانل, ٹنڈ کرا لو وہ نہیں جاندا, جہاں پٹے رکھ لو وہ بھی نہیں جاندا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا سر منڈانے سے بھی تعلق نہیں اور پٹے بڑھانے سے بھی تعلق نہیں. اس کا تعلق ہے درے رسول تک پہنچنے سے, کہ رب کے بارے میں جس نے بھی پوچھنا ہو وہ جا کر حبیب سے پوچھے, اذا سالک عبادی عنی کریم. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے بارے میں پوچھنا چاہے وہ تجھ سے پوچھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور جب تجھ سے پوچھے تو پھر ان کو ڈرانے والی بات نہ کرنا, کہنا انی کریم. اے حبیب تم بھی خوشخبری دینا, یسرو آسانی کرنا ان کے لیے. باقی میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی کلام نہ لکھے, لکھے پر ہمت لڑائے, ہمت لڑائے بس نہ کرے. کیوں کہ یہ بڑا مقام نازوں کا ہے, لیلا مجنو کی بات کرنا, مجازی شاعری کرنا اور ذات مطلق کی بات کرنا اور نعت رسول کریم لکھنا, اس کو کبھی بھی برابر مت سمجھو. ہمت لڑاؤ ہمت. اسی لیے تو صوفیا کہتے نا, ہزار بار بشویم دہن سے مشکو گلاب. میں کہتا ہوں یہ صرف دہن نہ دھو, پہلے فکر کو بھی دھو ہزار مار. کھنگال کے لاؤ, ذرا کھنگال کے لاؤ فکر کو, اور کھگلے گی کس طرح. جی علامہ رحمہ اللہ کہتے ہیں اسی کشمکش میں گزری میری زندگی کی راتیں, کبھی سوز و ساز رومی کبھی پیچ و تاب راضی. یہ اس سوز و ساز سے ہوں گی. آہے سہرگاہی سے ہوں گی, نالہ ہے نیم شبی سے ہوں گی. آدھی رات کو رو رو کر وہ سلیقہ مانگا جاتا ہے رب سے کہ تیرے بارے میں ہم بات کر سکیں. آپ حمد پڑھے نا کبھی, خطبے پڑھے علماء نے جو لکھے ہیں, اللہ جانتا ہے انتہا کر دی ہے علماء نے, انتہا کر دی کس کس رنگ میں اپنے رب کی ثنا کی ہے. میں تو خطبات پڑھتا رہتا ہوں, تھوڑے بہت کتابوں کے جو پڑھتا ہوں تو میں حیران ہوتا رہتا ہوں کہ کیا کرتے. آپ کبھی فتوح الغیب شریف پڑھو, میرے حضور غوث پاک کا خطبہ پڑھو, جو فتوح الغیب شریف کا خطبہ ہے, حیران ہو جاؤ گے کہ شہنشاہ کیا لکھ لے. اور پھر سمجھ آتی ہے کہ صرف عربی جاننے سے بھی رب کی تعریف نہیں ہو سکتی. ہاں رب کو جاننے سے رب کی تعریف ہوتی ہے, عربی جاننے سے یا فارسی جان لینے سے بھی یا اردو جان لینے سے بھی نہیں ہوتی. کہ ایک آدمی کہے جی میں اب بڑا قادر الکلام شاعر ہو گیا تو میں تعریف کر دوں گا, نہ میں ٹی وی پر بیٹھے ہوئے سب دنیا کو یہ کہوں گا کہ میرے حضور شہنشاہ بغداد کی فتوح الغیب شریف کا خطبہ ایک دفعہ پڑھو. عربی دانا تم بھی پڑھو, تم نے بھی سنا کی ہوگی رب کی, لیکن ایک ایک لفظ سے جو دریا بہتے ہیں میرے رب کی سنا کے, دریا بہ رہے تعریفات کے جو حضور غوث ثقلین سرکار نے اپنے رب کی تعریف فرمائی. سبحان اللہ. صرف فتوح الغیب شریف کا خطبہ پڑھ کے دیکھ لو. تو دوستان گرامی اب آپ کہیں گے کہ ہمیں کس ذوق پر لا رہے ہو, کس مشکل میں ڈال رہے ہو, فتوح الغیب شریف کدھر پڑھیں گے ہم؟ تو پڑھنا نا کیوں ادھر الا بلا جناب یہ فلانی کمپنی اور فیشن اور یہ. ہمارا چھوٹا سا گھر ہے تو ایک کپڑا کہیں سے خرید لیں کوئی بچے تو چھ چھ کتابیں وہ بھیج دیتے ہیں مفت میں, تو کمرے بھرے ہوئے فیشن کی کتابوں سے. آپ کہیں سے کوئی خرید لو وہ جان ہی نہیں چھوٹتی, جلا روز اتنے اتنے ڈبے بھرے ہوئے. میں کہیں کوئی تو ایسا بھی کوئی کسی کمپنی سے کوئی چیز خریدو کہ جس میں ایسی کتابیں آنا شروع ہو جائیں جس میں اللہ کی تعریف, اللہ کی ثنا کا طریقہ آئے, سبوحن قدوسن کہنے کا طریقہ آئے, سبحان اللہ, جس میں محبوب علیہ السلام کی تعریف, اللہ کی تعریف, اللہ کے بندوں کی تعریف کا سلیقہ آ جائے, بندے طریقہ آ جائے. بس تعلق جوڑنے کی بات ہے. پتہ نہیں وہ فیشن کدھر ہے جس فیشن میں یہ باتیں آئیں گی. وہ فیشن حضور غوث پاک کا فیشن ہے, وہ فیشن میرے مولانا جلال الدین رومی کا فیشن ہے, وہ فیشن مولانا عبد الرحمان جامی کی فیکٹری سے آتا ہے, جن کی زبانیں ہمیں بتاتی ہے اولیاء کاملین. میرے حضور داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کا فیشن ہے وہ, جو بتائے گا کہ رب کو رب کے پکارنے کا سلیقہ کیا ہے اور طریقہ کیا ہے. کرنا پڑے گا ہمیں, اور یہی کہنے کے لیے ہم آپ کے سامنے بیٹھے. اب سب سے پہلے قرآن سے ہم نے آپ کو بتایا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو فرمایا کہ کہہ دو ان کو میرا نام کیا ہے, پوچھتے ہیں نا, یور نیم, یور گڈ نیم,
جو آپ کا اچھا نام آپ کو کہتے جی آپ کا شبھ نام کیا ہے, ہندی والے کہتے ہیں شبھ نام کیا ہے, جو آپ کو پسند آتا ہو. ہر آدمی اپنے نام کے ساتھ کچھ نہ کچھ چیز پسند کرتا ہے کہ مجھے اس سے پکارا جائے. اور سرکار فرماتے ہیں کہ سب کسی بندے کی قدر یہ ہوتی ہے کہ قدر یہ ہے کہ جس نام کو وہ پسند کرے اس نام سے اسے بلاؤ, جس جگہ وہ بیٹھنا پسند کرے اسے اس جگہ بٹھا دو, اور جو کچھ کھانا پسند کرے اس کو کھلا دو. اعلیٰ درجے کی یہ ضیافت ہے, مجبور نہیں کرو گے ادھر ہی بیٹھو آپ, یہ کھاؤ جی آپ یہ کھاؤ, چک چک کے پیالے آگے کرو, یہ نہیں وہ تمہیں کہے میں یہ کھانا ہے وہ کھلا دو اس کو, جہاں بیٹھنا چاہتا ہے بٹھا دو اس کو, اور جس سب سے پیارا نام جس کو اپنا جو لگتا ہے اس سے پکارے, یہ اعلیٰ درجے کی ضیافت ہے. سبحان اللہ, یہ تعلیمات نبیہ میں آ گئے, کمال درجے کی ضیافت یہ ہے. ٹھیک ہے, خود اس کو بائی فورس نہیں کہ ادھر بیٹھو, تو وہ چاہے سونے کی جگہ بھی بٹھاؤ جہاں وہ بیٹھنا چاہتا نہیں تو آپ کیوں کر رہے, یہ کوئی ضیافت نہیں ہے. تو جب یہ بندوں کی ضیافت یہ ہے تو رب کی وہ نہیں ہے کہ جو نام وہ چاہتا ہے. کل حبیب تو بتا, سبحان اللہ تو بتا, کیونکہ میری تجھ سے بات ہے اور تجھ سے سارے زمانے کی بات ہے. سبحان اللہ, تو وہ دیکھ رہے ان کو بتا میرا نام. سبحان اللہ, ہو اللہ وہ کون ہے. اب کو کوئی اہرمن کہے, کوئی یزدان کہے, کوئی کہے جی برہما ہے, کوئی کہے فلانا ہے, فرمایا غلط, برہما نہیں ہے وہ, وہ اللہ ہے. اللہ ہے. اب دنیا چھوٹ دینے پہ بیٹھی ہوئی ہے, بڑی بڑی کانفرنسوں میں تقریر کر رہی, وہی برہما ہے وہی فلانا ہے. میں کہا خاک تمہارے منہ میں, تم وہ بات کیوں کہہ رہے ہو جو محمد عربی نے نہیں کہی. ہائے ہائے ہائے, تمہیں کس نے اجازت دی ہے؟ آپ نے فرمایا, رب نے کہا قل, تو کہے, تو کہے حبیب, کہہ دے کیا ہو اللہ, وہ اللہ ہے. سبحان اللہ, اور جو اللہ کو ماننے والے ہو آپ کہہ سکتے ہو سبحان اللہ. سبحان اللہ, یا تو آپ آتے ہی نہیں. سبحان اللہ, ہمیں صرف کیمرے کی آنکھ دیکھ کر بات کرنی ہوتی, اب جو آ جاتے ہو تو پھر خاموش رہنے کا مطلب کوئی نہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو کیا پسند ہے اللہ کو؟ کہ اسے اللہ کہا جائے. سبحان اللہ, سبحان, قل تو بتا. سبحان اللہ, تو بتا ان کو, میں کیا بتاؤں گا, تو بتا کیوں. آہا, قل کہہ کے اپنی بات لب سے تیرے سنی, اللہ کو اتنی ہے گفتگو تیری اللہ کو پسند, کہ جو سننا چاہتا ہے ابھی پہلے تو سنا, مجھے اللہ کہے میں سننا چاہتا ہوں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, میرا ہو زبان تیری ہو. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سواد آ گیا گل. اللہ اکبر, میرا نام ہو یا رسول اللہ, زبان تیری ہو, زندہ آباد, اتنی گفتگو پسند ہے تیری, میرا نام پکار تو. سبحان, جب تو پکارے گا میرا نام پھر شجر و حجر پکاریں گے, بلکہ ابو جال کے ہاتھ میں پتھر ہوں گے وہ بھی پکاریں گے میرا. سبحان اللہ, سبحان, یہی تو پسند تھا کہ تو کہے اللہ میرا نام. سبحان, تو کہے حبیب, جب تو کہے گا نا پھر رنگنا چڑھے گی اسلام, اسلام کی رنگنا ہوگی. سبغۃ اللہ وانا اصل من اللہ سبغا, کیوں کہ سب نے پکارا تو صحیح تھا, یہ نام کسی نے کمی نہیں کی, کیونکہ سب نبی کامل ہیں. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام سارا جہان دے ڈالا فرشتوں کو, ریوڑوں کے ریوڑ دے ڈالے, سبوح قدوس سنو, مگر فرمایا یہ قبولیت میں نے رکھی اپنے حبیب کے لیے, جب اس کے منہ سے سنوں گا اللہ, پھر پرندوں کی بولی بھی اللہ ہو. سبحان اللہ, سبحان اللہ, جبل دشت و جبل و صحرا گونجے گی اللہ کے نام. واہ واہ واہ, سبحان اللہ. آج دنیا حیران ہے کہ اللہ کا نام لیتی ہے, دنیا نام لیتی ہے, امریکہ حیران ہے, کہتے ہیں جناب دنیا میں تیزی سے پھیلنے والا مذہب ہے, اور بڑے بڑے اسکالر پروفیسر ان سے پوچھتے ہیں جی ماڈل کوئی نہیں, رول ماڈل کوئی نہیں, اسلام کا پریکٹسنگ مذہب ہے اسلام, دنیا میں کہیں ایسا نمونہ نہیں ہے, کوئی سماج نہیں ہے, سوسائٹی نہیں ہے, کیا دیکھ کے مسلمان ہوتے ہو. ہائے ہائے ہائے, میں نے ایک ترجمہ پڑھا ممتاز طاہر صاحب نے کیا, ایک حبشی نے اس کا جواب لکھا, انہوں نے کہا جو چس ہے, جو ٹیسٹ ہے, جو لذت ہے,
محمد محمد کہنے میں وہ ہمیں مجبور کرتا ہے جب اپنے علاقے مانے سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول حق جاریہ یا علی عظمت مصطفیٰ سبحان اللہ سبحان اللہ وہ جذب ہے ہے نا محمد رسول اللہ صلی اللہ رب کو بھی یہ پسند ہے کہ وہ میرا نام تو لے سبحان اللہ میرا نام تو لے اور تو نام لے گا میرا حبیب پیارے تو نام لے گا میرا اور پھر تیرے نام کے پیچھے پیچھے دنیا نام پکارے گا اور میری مشیت یہی چاہتی ہے میری مشیت یہ ہے اللہ کہ ایسی دھوم پڑے میرے نام کی پر پڑے تیرے حوالے سے سبحان اللہ کیا کہنا ہے سبحان اللہ اب یہ تو یہ محبت کی بات ہوتی ہے سبحان اللہ دھوم پڑے میرے نام کی پر پڑے تیری زبان سے سبحان اللہ حوالے تیرے سے بات ہو کیا کہ تیرے نسبت سے بات ہو تیرے حوالے سے بات ہو درمیان میں تو ہو تو میری بات کرے سبحان اللہ اللہ اکبر سرکار نے نام مبارک لیا ہو اللہ هو اللہ قل هو اللہ احد سبحان اللہ اکبر اللہ ہے وہ اللہ ہے فرما دے وہ اللہ ہے یکتا یکتا صرف اکیلا نہیں وہ یکتا بھی ہے واحد بھی ہے احد بھی ہے سبحان یعنی وہ ایک نہیں کہ جس کے ساتھ دو بھی آ جاتا ہے پھر دو کے ساتھ تیسرا وہ ایک نہیں کہ جس کے ساتھ دوسرا بھی ہوتا ہے کہ ایک کے بعد دو آ جائے یکتا یکتا یہ تو کہے اور تیرے ساتھ یہ محبت کی بات ہے لوگ کہیں گے اچھا توحید پر بولتا ہے یا اللہ پر بولتا ہے ساتھ ساتھ بات ان کی بھی کرتا ہے میں نے کہا ان کے بغیر مجھے توحید آتی نہیں اللہ واہ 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 سبحان اللہ کیا کہنے سبحان اللہ مجھے ایسا محسوس آتا بھی نہیں ہے سبحان اللہ فرمایا تو کہے نا میں یکتا ہوں احد کہے مجھے احد کہے تو کہے احد واحد بھی کہے للہ الواحد القہار یہ بھی کہے لیکن احد کہے میں یکتا ہوں وہ ایک نہیں کہ جس کے بعد دو آتا ہے دو کے بعد تین آتا ہے نانا میں یکتا ہوں سبحان اللہ یہ تو کہے سبحان اللہ اور تیری یکتائی سایہ بھی نہیں بناؤں گا اللہ سبحان اللہ اس لیے مولانا حسن رضا فرماتے ہیں دونوں یکتا ہوئے نا فرمایا یہی منظور تھا قدرت کو کہ سایہ نہ بنے ایسے یکتا کے لیے ایسی ہی یکتائی ہو ارے جو خود یکتا ہو میں بھی اس کی زبان سے سننا چاہتا ہوں کہ رب وہ ایک نہیں جس کے بعد دو ہوتا ہے یہ واحد نہیں احد بھی ہے یکتا ہے اس کی تو مثل بھی کوئی نہیں ہوتا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لا مثل له سبحان اللہ لا مثیل له سبحان اللہ اس جیسا کوئی نہیں ذات و صفات میں وہ یکتا ہے لا شریک ہے لا شریک ہے وہ ہاں اس کا کوئی سہیم نہیں حصے دار نہیں کوئی ساجی نہیں نہ اس کی ذات میں نہ اس کی صفات میں اور کہے تو کیوں اس لیے کہ جو ناواقف ہے اس کے کہنے کا مزہ کیا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اس کے کہنے کا کیا مزہ جس کو پتہ ہی کوئی نہیں ایسے ہی آنکھیں بند کر کے ڈڑا رہے بچے سنیا انجے سی سنیا انجے سی ہمیں بھی لطف تب آتا ہے جب تو کہے واہ زور سے کہو سبحان سبحان اللہ سبحان جا یہ ہوتا ہے لوگ تو عید بیان کر رہے ہیں پتہ اپنے آپ دا نہیں تو عید ہو رہی ہے مولوی صاحب شیفیلڈ کے اندر ہیں کنڈیا مار کے اندر کمرے میں شروع ہیں تو عید بیان کرنے میں باہر کو سن رہا ہے نہیں سن رہا ہے جی مولوی صاحب ان کو دورہ پڑا ہے درس دینے کا خدا کے بدل تمہیں کیا پتا ہے تمہیں اپنے آپ کا نہیں پتا پہلے اپنے آپ کو پہچان تم تو خود کو جانتے نہیں ہو تقریریں کرے خدا پر اللہ پر تو یا پھر اپنے آپ کو حوالے کر سرکار کے کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیئے ہم افلاطون سے نہیں پوچھتے کہ رب کیسا ہے سقراط سے بھی نہیں پوچھتے کہ رب کیسا ہے بقراط سے بھی نہیں پوچھتے کہ رب کیسا ہے فلسفہ سے نہیں پوچھتے اوکلا کے پاس دروازے پر نہیں جاتے کیوں وہ تو اپنے آپ میں گم ہے ابھی تک ان کو یہ بھی پتہ نہیں کہ کیلا کیا چیز ہوتا ہے
وہ کہتے ہیں کہ 10 خوبیوں کا پتہ ہے، اب 11ویں کا ابھی پتہ چلے گا کیلے کے اندر کیا ہے. میں کہا تم کیلے میں گم ہو اور ہم اس سے بھی نہیں پوچھتے جو صرف بیت اللہ شریف کے فضائل بیان کرتا رہتا ہے اور یہ کہتا ہے جی ہم نے توحید کا حق ادا کر لیا کیونکہ ہم ساری دنیا کو کہتے ہیں بیت اللہ شریف کو دیکھو مدینہ شریف کو نہ دیکھو. میں کہ تو پاگل ہو رہا ہے. مولانا روم فرماتے ہیں گھر کے پیچھے پڑے ہو گھر والے کو دیکھو. واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے. کوئی رب کی بات کر ہر وقت یہی دروازے کی کرتا رہتا ہے بیت اللہ بیت اللہ. اے بندے خدا کے بیت اللہ ہے اس کی عظمت ہے مگر کبھی گھر والے کو بھی پہچانا اس کی خبر ہی کوئی نہیں ہے. بیت کے پیچھے پڑا ہوا تو ہے بلی والا پیار کرتا ہے تو اس کو مکین سے ہی مکان سے ہی محبت ہے. ارے کبھی وفادار بن اور دیکھ گھر والے سے پیار کر کے تمہیں سمجھ آ جائے گی. اور گھر والے سے پیار تو نصیب ہی نہیں ہوگا جب تک گھر والے کی خبر والے سے پیار نہیں ہوگا. بارے میں جانا چاہے تیرے پاس سالہ کا سالہ کا تم سے پوچھے کا تم سے سالہ کا. اب سالہ کا کا بھی ترجمہ ہم سے لوگ کہتے ہیں بعض لوگ کہتے ہیں جی کام کو تو تیرا ترجمہ ہی نہ کرو ایسا نہیں کرنا چاہیے. او میں کہا چلو تم کے باپ دا یہ رب فرما رہا ہے سالہ کا تم سے پوچھے آپ سے پوچھے اے حبیب تم سے پوچھے سالہ کا تم سے پوچھے نا میرے بندے تو بندے تیرے تو ان سے کیوں پوچھے. سالہ کا عبادی تجھ سے پوچھے میرے بندے بندے تیرے تو ان سے کیوں پوچھے تو ان کا کدھر کو پوچھے کیونکہ رب سے تو پوچھ نہیں سکتے اس سے خود ہی پوچھتے پھرے آپ کدھر ہوتے ہو تو اتنا جو قریب جائے وہ پھر پوچھے کیوں. اللہ اکبر کیوں پوچھے گا. اس کا مطلب ہے جسے بھی رب کے بارے میں پوچھنا ہے پوچھنا محمد رسول اللہ سے ہی ہے یا سرکار کے وہ غلام جن کو سرکار نے مامور فرمایا کہ تم بتاؤ کہ رب کدھر ہے ان سے پوچھے جا کے. وہ مامور غلام کون ہوتے ہیں؟ مامور ہوتے ہیں جیسے حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق حضرت عثمان غنی حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم. آپ بتاتے اور ان کا دریائے کرم بہ رہا ہے. حضرت خواجہ حسن بصری بتاتے ہیں حضرت بایزید بستامی بتاتے ہیں حضرت داؤد طائی بتاتے ہیں حضرت ابیب اجمی بتاتے ہیں حضرت معروف کرخی بتاتے ہیں حضرت سری سختی بتاتے ہیں حضرت جنید بغدادی بتاتے ہیں شہنشاہ بغداد بتاتے ہیں بزرگ بتا رہے ہیں یہ بتا رہے ہیں سب حضرت خواجہ ابو الحسن خرقانی بتا رہے ہیں یہی کچھ تو بتا رہے ہیں. تبھی تو بھیڑ لگی ہوئی ہے. آپ کہتے ہو جی ہم توحید بیان کرتے ہیں ہم سے کوئی سن نہیں رہا ادھر کیا لیتے ہو. ہاں میں نے کہا رب کی خبر دینے کے لیے پہلے تخلقوا باخلاق اللہ اپنے آپ کو اللہ کی صفتوں سے مزین بھی تو کرو نا اپنے اندر بھی تو اخلاق پیدا کرو وہ عادات پیدا کرو. جی بھیڑ کیوں ہے اتنی شراب خانے میں؟ فقط یہ بات کہ پیرے مغاں ہے مرد خلیق بات کرنے کا بھی کوئی سلیقہ ہو کہ جہاں رب کی بات ہو تو رب والی خوشبو بھی تو آئے. میں سبحان اللہ تیرے پاس چھری ہے ہاتھ میں کہ جو رب کا سیکھنے آئے تھے پہلے خون ٹیسٹ کرتے ہو اس کا ہے اللہ پہلے اس کا خون ٹیسٹ کرو جی جو اللہ کی بات بھی پوچھنی ہے چھری سے پہلے خون کڈو اس کا خون نکالو جی یہ کیسے ہوگا مار دو بندے. اب رب کی بات بتا رہے ہیں مار دو. میں نے کہا اللہ تو یہ فرماتے ہیں احد من المشرکین استجارک فاجر حتا یسمع کلام اللہ مشرک بھی تمہیں سے پناہ طلب کرے تو دے دو اس کو کچھ سنے تو صحیح ہماری بات سبحان اللہ سنے تو صحیح ہماری بات. میں نے کہا تم نے کہاں سے سیکھا ہے جو آئے پہ ڈزن ٹھا اس کو ختم کر دو. تو میں کہا میت سنے گی کلام اللہ پھر تیرے پاس ہے کیا؟ تیرے پاس توحید کی طاقت نہیں ہے توحید کے نظریے کی طاقت نہیں ہے تیرے پاس. تیرے پاس خوشبو ہی نہیں ہے پیغام توحید والی تیرے پاس بات ہی نہیں ہے. ہاں یہ وجہ ہے کہ اہل اللہ سے دنیا محبت کرتی ہے اللہ والوں سے محبت کرتی ہے. سبحان اللہ ان کو اہل اللہ کہتے ہیں اللہ والے. اللہ والے کیوں کہتے ہیں؟
اللہ والے کون ہوتے ہیں، مکان والے کون ہوتے ہیں، دکان والے کون ہوتے ہیں، جو اس دکان کے مالک ہوتے ہیں، اس کے ساتھ ہوتے ہیں، اللہ والے کون ہوتے ہیں؟ اللہ کی محبت جن کے پاس ہوتی ہے، اللہ کی محبت، وہ تقسیم کر سکتے ہیں. سب سے پہلے نام، پھر کام. تو یہ ہے اسم ذات. اللہ جو ہے، اللہ کیا ہے؟ اسم ذات. اور ایک بات آپ کو اور بتا دوں، اگر آپ فرمائیں تو بتا دوں، جی بسم اللہ، نہ فرمائیں تو نہیں بتاتا. نہیں جی بسم اللہ. کہ ذات ہے ہی صرف اللہ کی. سبحان اللہ، سبحان. یہ بھی آج مسئلہ سن، شرع عقائد میں لکھا ہے کہ ذات ہے ہی صرف اللہ کی. باقی ہم پوچھتے رہتے ہیں جی آپ کی کاسٹ کیا ہے، تو اس کو کہتے ہیں ذات. ذات اس کی ہوتی ہے جس نے ہمیشہ قائم رہنا ہو. سبحان اللہ. دوسرے کی کیا ذات؟ سبحان اللہ. ذات کا لفظ بولنا ہی رب کے لیے جاتا ہے. پرانے وقتوں میں یہ لفظ عام کے لیے نہیں بولا جاتا تھا، سب کو ذات نہیں کہتے تھے. ذات ذات مطلق کو ہی کہا جاتا ہے. ہاں، کیونکہ ذات اسی کی جو قائم بذات ہے. دوسرے کی ذات کیا ذات ہے؟ جو ہوئی فانی حادث ہوگی اس کی کیا ذات ہوگی؟ ذات ذات مطلق ہے، وہی ذات ہے، اس کا نام ہے. اور یہ اس کا، علماء فرماتے ہیں کہ کون ہے جی ہو اللہ؟ ہو اللہ فرمایا، ہو اللہ تعالی. قرآن نے کہا نا کل، آپ کا یہ ہو اللہ ہے، تو کیا تعریف ہے اس کی؟ علماء لکھ رہے ہیں کہ وہ آئی ذات الواجب الوجود الذی یکون وجودہ من ذاتہ ولا یحتاج الی شئین اصلا. ٹھیک ہے جی، وہ ہوتی ہے ذات. ذات واجب الوجود مراد ہے اللہ سے. اللہ سے مراد کیا ہے؟ ذات واجب الوجود. علامہ طفتزانی شرح عقائد نسوی میں یہ اللہ کی تعریف بیان کر رہے ہیں. اور تعریف کو بھی آپ تو ڈیفینیشن کہتے ہو، میں کدھر جاؤں؟ ٹھیک ہے، تعریف یہاں پر پہچان کے معنی میں ہے، مدہ کے معنی میں نہیں ہے. آپ بات سمجھ لیں، یعنی کہ تعریف کسی چیز کی پہچان یہ ہوتی ہے، ڈیفینیشن وہی آپ کہتے ہیں اس کو. وہ ذات واجب الوجود ہے، واجب الوجود ذات کہ جو خود سے ہے، خود سے ہے. ذات اس کو کہتے ہیں، خود سے ہے، اپنے ہونے میں وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کسی سبب کا محتاج نہیں ہے وہ، کسی دوسری قوت کا محتاج نہیں. اپنے وجود میں، اپنے ثبوت میں، اپنی ذات میں وہ کسی کا محتاج نہیں. اور ساری دنیا اپنے اپنے وجود میں اس کی محتاج ہے. سبحان اللہ. ساری کائنات اس کی محتاج ہے، وہ کسی کا محتاج. سبحان. وہ ہوتا ہے اللہ. اور ایسا دنیا میں کوئی اور دکھا دو کہ جو اپنے ہونے میں دوسرے کا محتاج نہ ہو. مولانا تعریف واضح ہوئی یا نہیں ہوئی؟ ایسے ہی بندے بندے پر چڑھ دوڑنا، جی آپ شرک کر رہے ہو، آپ کفر کر رہے ہو، آپ بھلاڑے کر رہے ہو. میں کہ کیوں جی؟ کہا آپ نے ختم شریف پڑھ کے روٹی کھائی ہے، آپ مشرک ہیں. کیوں؟ کہ آپ اللہ کا شریک بنا رہے ہیں. مشرک تو اس کو کہا خدا کا شریک بناؤ. میں نے کہا روٹی قرآن پڑھنے سے خدا کا شریک کا کیا تعلق ہے؟ شرک فوبیا ہوا ہے آپ کو؟ فیور لگ گیا آپ کو شرک کا؟ ہر چیز پر روٹی نعت پڑھ رہے ہو، ہاں آپ شرک ہو گئی. میں نے کہا اوے اللہ دوسرے نو من لئیے، اللہ دوسرے کسی کو مانو گے تب شرک ہوگا. اور اللہ تب مانا جاتا ہے جب کسی کو واجب الوجود مانے. اور واجب الوجود کون ہوتا ہے؟ جو اپنے ہونے میں کسی کا محتاج نہیں. تو جو اپنے ہونے میں ابے کا محتاج ہے، بابا کا محتاج ہے، دادا کا محتاج ہے، آہا ہا ہا، امی کا محتاج ہے. ایک بندے نے ہونا ہے تو اس کے ہونے کے لیے ماں چاہیے اس کو، اس کے ہونے کے لیے ابا چاہیے اس کو، ابے کے لیے دادا چاہیے، دادے کے لیے پردادا چاہیے. کوئی نہیں سمجھ آئی؟ تو آپ کو کیا شک پڑا جی؟ کہا جی آپ نبی پاک کو بلا رہے ہو، انبیاء کو پکارتے ہو، آپ تو مشرک ہو. میں نے کہا پاگل ہو گیا ہے،
تو پاگل ہو. اللہ اکبر. مشرک کہتے پھرتے ہو, تمہیں فوبیا ہو گیا ہے. ہاں اس لیے کہ پگلے مشرک ہونے کے لیے تو بڑی دور کی بات ہونی چاہیے. کیا ایسے گل گل پر بات بات پر کیسے کوئی مشرک ہوگا؟ مشرک تب ہوگا جب الہ مانے کسی کو, صحیح. اور الہ تب ہوگا جب یہ مانے کہ اللہ بھی واجب الوجود ہے اور یہ دوسرا بھی واجب الوجود ہے. کیا مطلب؟ کہ اس کا عدم محال ہے کہ یہ نہ ہو. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ نہ ہو, یہ محال ہے کہ عدم ہو. اس کا ہمیشہ رہے گا, ہمیشہ سے ہے, اور اپنے ہونے میں یہ کسی کا محتاج نہیں, بلا سبب ہے یہ. تو کس نے مانا آج تک کس کو؟ کس نے مانا؟ اسی لیے تو اللہ فرماتا ہے, وہ عیسائی دنیا کو کیا کہا قرآن نے, ان اللہ والمسیح ابن مریم, یہ کہتے ہو؟ کس طرح کہتے ہو؟ کس طرح کہتے ہو؟ جو اپنی پیدائش میں ماں کا محتاج ہو وہ اللہ کیسے ہوگا؟ خود نام بھی یہ پکارتے ہو, سبحان اللہ, امی کا بھی ساتھ جشن مناتے ہو باقاعدہ, صحیح, اور پھر بھی یہ کہہ جاتے ہو بندے خدا کے لا تقولوا علی اللہ الا الحق, اللہ کے بارے میں بھی بات کرو تو سچ کرو نا, سچ بات کرو اللہ کے بارے میں. لا تغلو فی دینکم, دین میں غلو نہ کرو, دین میں حد سے مت بڑھو. اس کے لیے ولد ثابت کرتے ہو, ولد اس کے لیے ہوگا تو پھر والد بھی ہوگا. اور کہہ دے حبیب, لم یلد ولم یولد, نہ وہ آپ جنا ہوا ہے کسی کا, نہ اس کا کوئی جنا ہوا ہے. سبحان اللہ. کیوں؟ تبھی تو وہ الہ ہے. تو جو وہ بھی ماں باپ کا محتاج ہو, وہ بھی اولاد کا محتاج ہو, وہ بھی کسی سبب سے قائم ہو, تو پھر الہ کس بات کا؟ الہ کے لیے ضروری ہے کہ وہ باقی ہو, فانی نہ ہو, وہ قدیم ہو, حادث نہ ہو, وہ تغیر نہ ہو اس کے اندر. ورنہ پھر کبھی بوڑھا ہو جائے گا تو اللہ کہیں گے تمہارا اللہ بوڑھا ہو گیا ہے, کہے گی نا دنیا کہ آپ کمزور ہو گئے, اس سے آپ نہیں چلا جاتا. لا یحد ولا یتصور ولا ینتج ولا یتغیر تعالی عن الجنس والجہاد الان کما کان ولم یبد زبانا لا ضد ولا ند ولا حد لربی اللہ نہ کما کان ولم یبد زبالا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس کی تو شان یہ, سبحان اللہ, نہ ضد نہ حد نہ ند نہ مثل, نہ جہت نہ سمت نہ قید. سبحان اللہ. کیوں؟ یہ سب کمزوریاں ہیں, یہ سب کمزوریاں ہیں. کہو نا سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور ذات مطلق سبحان ہے, سبحان کہتے ہیں اس کا مطلب اللہ سبحان ہے, سبحان اللہ. اور جو سبحان ہے وہ ان کمزوریوں سے پاک ہے, سبحان اللہ. ایسی بات اس کے وشان میں نہیں کہنا. تو یہ کیا تماشا بنایا ہوا ہے؟ روٹی کھاؤ جی شرک ہو گیا جی. میں نے کہا کیوں, تو واجب الوجود کسی کو مانے گا تب شرک ہو گیا, یہ کیا کہہ رہے ہو؟ تو ان لوگوں کو بیماری ہے. یہ لوگ کہیں گے جی ٹی وی پر بیٹھ کے آپ دیکھو جی, آپ اتنی سخت زبان سوال کر رہے ہو ہمیں, یہ آپ تو پاگل کہہ رہے ہو ہمیں. میں نے کہا شکر کرو اتنے ہی کہہ رہے ہیں, کیوں اور کیا کہیں آپ کو؟ آپ کو کچھ سمجھ نہیں آتی ہر بات پر, آپ کہیں گے جی دو جھنڈیاں لگا دو باہر بلیک برن میں, وہ جی شرک ہو گیا ہے. کمال ہوگی, جھنڈیوں کا واجب الوجود سے کیا تعلق؟ جڑیاں لگانا جی کو واجب الوجود مانتا ہے کسی کو؟ خدا جانتا ہے. اس بات پر ہنسی آتی ہے مجھے, اور میں ان کو تو کچھ نہیں کہتا کیونکہ یہ تو عام لوگ ہیں, لیکن ان کے جو بڑے ہیں میں ان کو بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ خدا کے بندو ان کو سمجھاؤ یہ کیا کرتے ہیں, یہ آپ کی بدنامی کر رہے ہیں, ان کو سمجھاؤ. کیونکہ بڑے بڑے علماء ہیں, ان کے درمیان ان سب کا دماغ چل گیا کیا اس بات پر؟ کیوں نہیں سمجھاتے ان لوگوں کو کہ دو جھنڈی کو لگا رہے ہو شرک ہو گئے؟ کیسے شرک ہو گیا؟ یہ دیکھو میرے پاس شرح عقائد نسبی ہے اس وقت, تم بھی مدرسوں میں پڑھاتے ہو, تو علامہ طبرستانی کیا فرماتے ہیں؟ وہ اس بات شریک فی الوہیہ, شرک ہے کسی کو الوہیت میں ساجی بنانا, حصے دار بنانا. اور اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے بمعنی وجوب الوجود اور بمعنی استحقاق العبادہ,
تب ہوگا جب کوئی کسی کو معبود مانے, معبود مانے. ہاں یہ بات یاد رکھنا, معبود مانے. معبود مانے بغیر اگر کسی کے سامنے جھک بھی گیا نا تو مشرک نہیں ہوگا, سجدہ بھی کر دیا تو مشرک نہیں ہوگا, حرام ہوگا جھکنا. سجدے کی حد تک کسی کے سامنے جھکنا حرام ہوگا, شرک پھر بھی نہیں ہوگا. یہ فرق سمجھو. اب یہ کیا ہے, کوئی فرق ہی نہیں ہے جی. وہ آپ جھک رہے ہو جی, ہاں جی, آپ تو مشرک ہو گئے. میں نے کہا مشرک کیوں ہو گئے, معبود نہیں مان رہے. انہوں نے کہا جی سجدہ پھر بھی جائز نہیں. تو میں نے کہا جائز نہیں ہوتا, جو تو وہ کر لے تو آرام کا ہونا اس کو, مشرک کیوں بنا رہے ہو اسے. مشرک تب ہوگا جب کسی کو معبود مانے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. مستحق عبادت مانے گا تب مشرک ہوگا, ورنہ اگر سجدہ بھی کرے گا تو فعل حرام کر رہا ہے. اس کو یہ کہہ کے روکو کہ یہ حرام ہے, منع ہے شریعت میں. مشرک کا کیا تعلق ہے اس سے؟ مشرک کا تعلق تو کسی کو معبود ماننے سے ہے, واجب الوجود ماننے سے ہے. اور اتنی سی کھلی بات آپ کو سمجھ نہیں آتی. شرع قاضی نسوی اٹھا کے دیکھو, یہی بات تمہیر شریف میں لکھی ہوئی موجود ہے. یہی بات علامہ میر سید سند شریف فرما رہے ہیں اپنی کتاب میں. ایک کتاب نہیں میں 10 کتابیں علم کلام کے امام محمد غزالی یہی بات فرما رہے ہیں. تو کدھر سے لے آتی ہو یہ سارا کوڑ کباڑ جمع کر کے؟ اور ایسے جو ان ایجوکیٹڈ پرسن ہیں ان کو مولوی بنا کون دیتا ہے جو ہر بات پر شرک کی سٹمپ لگا دیتا ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آتی ہے. یعنی بغیر پڑھے درسیات پڑھے علم کلام پڑھے ہوئے نہیں ہو تو شرک کے جناب دروازے کھول دیے, وضو کے تان لیے, مار ڈالو ان کو, چھوڑ دو. میں نے کہا کیوں ہیر کر رہے ہیں؟ میں نے کہا وہ ادھر ہو رہا ہے, بالکل مان کر وہ کسی اور چیز کی عبادت کر رہے ہیں. کہا ان کو ہم نہیں کہہ سکتے. کیوں؟ کہ وہ تو نانکے لگتے ہیں ہمارے. ان کو اپنے جلسوں میں ہم بلائیں گے, ان کی صدارتیں کرائیں گے, اور ان مسلمانوں کو نہیں چھوڑیں گے جو ختم شریف کرتے ہیں. اب دیکھو یہ ظلم عظیم ہے, کدھر جائیں ہم لوگ؟ جی ہم بڑے مظلوم قوم ہیں, خدا جانتا ہے. اور ہمارے بندے بیچارے خام کا, کتنے بندے اس بات جی وہ کہتے ہیں وہ کہتے ہیں. میں کہ وہ کہتے ہیں تو ہم کیا کریں؟ جاؤ پاگل خانے, کچھ نہ کچھ تو پاگل بھی کہتے ہیں. تو صرف کہہ دینے سے کیا ہوتا ہے؟ کہنا کسی دلیل سے ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں, وہ کہندے جی پیا اڑوسی کی کریو, وہ کہندے پیا جی. میں کہ کہندے تے کہن دے, اودے نال زبان ہے لیکن عقل بھی تو ہو نا. اللہ کہے کسی دلیل سے کہے, بغیر دلیل کے کہتے. وہ کہتے ہیں جی. میں کہ کہنے دے جا پاگل خانے, وہاں ایک ڈبے میں 20 بندے بند ہوں گے لیکن وہ بھی چپ تو نہیں رہیں گے. ایک کو پوچھو گے وہ کہے گا میں صدر ہوں, دوسرے کہے میں وزیر اعظم ہوں. تو مان لو گے اس کو صدر؟ وہ ایک کاغذ نکال کے دے کہ میں تمہیں یہ کہتا ہوں کہ یہ 100 پاؤنڈ ہے لے جاؤ, تو آپ 100 پاؤنڈ سمجھ کے اس کو دکان میں چلانا شروع کر دو. کیوں؟ اس نے کہا تھا جی یہ 100 پاؤنڈ ہے. انہوں نے کہا اس پہ مور ہی نہیں ہے بینک کی, یہ کیا چیز لے آئے ہو؟ تو مان لو گے اس نے کہا ہے تو پھر ہمیں کیوں کہتے ہو جی؟ ایک بالکل پاگلوں جیسی بات کر رہا تھا. وہ کہندا سی جی ایڈی ایڈی داڑھی سی. میں نے کہا ایڈی داڑھی والا بھی پاگل ہو سکتا ہے جی, کیڑی گل ہے؟ کوئی عقل کی دلیل ہے؟ مطلب یہ کوئی دلیل ہے جس کی داڑھی ہو پاگل نہیں ہوگا؟ مطلب ایک آدمی آپ کو کہتا ہے جی یہ کاغذ جو ہے میرے ہاتھ سے لے لو, یہ 100 پاؤنڈ ہے, تو آپ مانتے ہو 100 پاؤنڈ ہے؟ آپ اس پہ مور دیکھتے ہو. کیوں مور دیکھتے ہو؟ اس وقت کیوں نہیں کہتے اس نے کہا ہے لہٰذا یہ 100 پاؤنڈ ہے؟ اس کا مطلب ہے صرف کہہ دینے سے کیا ہوتا ہے؟ دلیل دیکھی جاتی ہے, اس کا ماحول دیکھا جاتا ہے. کیا بات کر رہا ہے؟ اس کو کہتے ہیں یہ پاگل خانہ کر رہا ہے, اور ہمیں کہتے ہو جی وہ چونکہ اس نے کہا ہے جی آپ جواب دو, سالوں 2 گھنٹے ہوتے لینے ہیں کہ آپ جواب دیتے پھر ہو. میں نے کہا بات باہر بات بات نہیں ہوتی, نطق کی طاقت رب نے دی ہے تو انسان بامانہ بات کرتا ہے, عقل سے بات کرتا ہے. یہ انسان جو حیوان ناطق کہتا ہے, کہتا ہے اس کا مطلب بامانہ. ایسے بولنے کے تو ہر جانور بول رہا ہے, ان کو کوئی حیوان ناطق کہتا ہے؟ ناطق کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ بولتا ہی رہے. ناطق کا مطلب کوئی بامانہ کلام کرے, کوئی اس کا مطلب ہو, کوئی اس میں فہم ہو, کوئی ادراک ہو, کوئی سوچ ہو اس کے اندر, پھر بات کلام کلام ہوتا ہے. اس طرح تھوڑی وہ کہتا ہے جی, یہ وہ کہتا ہے جیڑا نا یہ لے جائے گا ہر شے نو. کیوں؟ بندہ بڑا معتبر سی. وہ کہتے ہیں بھائی تیرا کان جو ہے نا وہ کبا لے گیا, تو وہ دوڑ رہا ہے پیچھے پیچھے ہیں. تو اس نے کہا کیا ہوا؟ اس نے کہا کبا کان لے گیا میں نے, تو میں کبے کے پیچھے دوڑ رہا ہوں, وہ اوپر اڑ رہا ہے.
उन्होंने कहा कब्बा नेड़े के कान, करीब क्या है तुम्हारे, कब्बा करीब है ये कान? उसने कहा कान तो पहले हाथ लगा के देखो, हो सकता है साथ ही हो। जब देखा तो कान साथ ही था, उसने कहा तो इधर ही है। तो उन्होंने कहा पागल हो गया। उसने कहा कसूर मेरा भी नहीं, जिसने मुझे कहा था वो बंदा बड़ा मोहतबर था। मतलब शक्ल सूरत अच्छी थी उसकी, मुझे लगता नहीं था कि धोखा करेगा। उसने मुझे कहा है तेरा कान ले गया कब्बा। तो उसने कहा पगले पहले कब्बे के पीछे भागता है, वो दूर है, पहले कान देख अपना, हो सकता है साथ ही हो। ऐसे आसर गया है तो है तो साथ ही। अब इस किस्म की बातें लोग करते, वो कह रहा था जी शिरक है जी, हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला का नाम लेकर किसी ने पुकार दिया, कहा जी शिरक है, आप अली को बुलाते हो, बुलाना तो हमने अल्लाह को बुलाना होता है। मैंने कहा अल्लाह कहे कि वो तुम्हारी मदद कर सकते हैं, मौला हैं तुम्हारे, इल्लल्लाह व मौलाहु व जिब्रील व सालिहुल मोमिनीन वल मलाइकातु बादा ज़ालिका ज़हीर, मलाइका भी तुम्हारे मददगार है, मेरे मोमिनीन वली जो हैं वो भी तेरे मददगार हैं, फरिश्ते तेरे मददगार हैं जी, फरिश्ते मददगार हैं, फरिश्ते मदद कर सकते हैं ना, नहीं की उन्होंने। बिखमसते आलाफ मिनल मलाइकातु मुसव्विमीन, बदर में नहीं आए थे 5000, कुरान ने कहा है ना, तो फरिश्ते खुदा हैं, अल्लाह हैं, बताओ। वलकद नसरकुमुल्लाह बिबदरिन, जो कहा कि अल्लाह ने तेरी मदद की, तुम्हारी मदद की, ए महबूब तेरी भी और तेरे सहाबा की भी, किससे मदद की अल्लाह ने, मलाइका से। इसका मतलब है कि मलाइका मखलूक है ना, तो मखलूक मदद कर सकती है ना, की ना उसने। तो अबू बकर सिद्दीक उमर फारूक उस्मान गनी मौला अली को फरिश्तों से कम समझते हो? ये तुम्हें किसने बताया? सिर्फ रसूल मलाइका से कम है ये, बाकी सब फरिश्तों से अफजल हैं ये। सुभान अल्लाह, रसूल मलाइका से, ये हमारा इल्म कलाम कहता है कि रसूल मलाइका जो है ना, उनसे उम्मत में से जो खास लोग हैं वो कम होंगे, बाकी सारे मलाइका से वो अफजल है। अब आमे मलाइका से, ये सब हवा से उम्मत अफजल है। मैं इल्म कलाम से बोल रहा हूँ आपके सामने। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो मैंने कहा मुल्ला जी हाथ थोड़ा रखो जी, आप तो कमाल है। उसने कहा ना मन लीजिए तो असं मारांगे जी। मैंने कहा हाँ ठीक है मारो, सारी दुनिया को मारो, क्योंकि दलील खत्म हो जाए तो फिर मार शुरू हो जाती है, दलील आपके पास है नहीं। इन्नल्लाहु मौलाहु व जिब्रील व सालिहुल मुमिनीन वल मलाइकातु बादा ज़ालिका ज़हीर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह मौला है, अल्लाह मौला है उसका, किसका? रसूल पाक का। और जिब्रील, और जिब्रील भी मौला है। सुभान अल्लाह। व सालिहुल मोमिनीन, सारे वली अल्लाह भी मौला है। सुभान अल्लाह। सालिहुल मोमिनीन, मोमिनों में साले हैं, सालिहुल मोमिनीन भी मौला है, मलाइका भी और मददगार हैं। और मौला का यह माना भी ज़हीर बताया, ज़हीर मददगार। अब कुरान शरीफ है लेकिन नहीं, शेफील्ड में नहीं ये बात पहुंचेगी। बस अड़े हुए क्यों? हम नहीं मानेंगे। क्यों? कि हम बस हम नहीं मानेंगे, ब्लैकबर्न में बैठे नहीं मानेंगे। और हमारे बेचारे आलो सुनो बात समझेंगे कि शायद ये इनको कुरान शरीफ पढ़ा आता है। मैंने कहा कुरान शरीफ पढ़ो, ये मैं कुरान शरीफ पढ़ रहा हूं, कहाँ है ये आयत करीमा? आपको पता है सूरह तहरीम में है ना, सूरह तहरीम से कुरान शरीफ पढ़ रहा हूं और सूरह मायदा से भी पढ़ दूंगा। इन्नमा वलियकुमुल्लाह व रसूलुहू वल्लज़ीन आमनु अल्लज़ीन युक़ीमूनस्सलात व युतूनज़्ज़कात व हुम राकिऊन। अल्लाह ताला को इस बात पर गुस्सा नहीं आता कि कोई अल्लाह के बंदों को अपना मददगार माने, क्योंकि इलाही ये कह रहा है, इलाही तो फरमा रहा है कि वो तुम्हारा मददगार है। सुभान अल्लाह। अल्लाह भी मददगार है, उसका रसूल भी मददगार है, उसके वली भी मददगार है तुम्हारे। सुभान अल्लाह। तसल्ली के लिए लफ्ज़ बोल रहा है, तसल्ली तभी दी जाती है ना जब किसी को कमजोरी हो उसके अंदर। तो मददगार नहीं होंगे तो किस वास्ते तसल्ली देनी थी? माजल्ला माजल्ला, खिलाफ वाक्या तसल्ली दे सकता है मालिक? जो चीज जायज ही ना हो उसकी तसल्ली दे? अंबिया को कहा लतो मिनन्ना भी वाला तनसुरन्ना, उनको भी मदद का कहा,
ہمیں بھی فرما رہا ہے کہ رسول بھی تمہارے مددگار. اب ہم یا رسول اللہ پکارے تو مشرک کس وجہ سے؟ وہ تو اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے وہ تمہارا مددگار ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. قرآن شریف میں لکھا ہوا ہے اور واضح طور پر لکھا ہوا ہے, کوئی اشارت نہیں ہے, یا عبارت النص ہے, وہ مددگار ہے. تو یہاں الوہیت کو چیلنج ہو رہا ہے کیا؟ یہ تنگ نظری ہے, تنگ نظری ہے. اور یہ تشدد ہے, تشدد ہے پیارے, یہ تشدد ہے. اور متشددین جو ہے نا وہ آپ ہیں. پھر کہتے رہتے ہو جی یہ بڑے متشدد ہیں. متشدد آپ ہو نا, آپ ہو مشرک کہہ رہے ہمیں, زیادتی ہے. مشرک سے بڑی تو گالی کوئی نہیں جو آپ ہمیں دے رہے ہو, اور دے بھی اس بات پر رہے ہو جو قرآن کا عقیدہ ہے. ہمیں قرآن بتا رہا ہے علی بھی مددگار ہے, ولی بھی مددگار ہے, نبی بھی مددگار ہے, رب بھی مددگار ہے. تو ولی کے ساتھ علی کیوں کہتا ہوں میں؟ الگ کیوں کہتا ہوں؟ عظم مولا علی بھی تو ولی ہے, کیوں کہتا ہوں؟ اس لیے کہ بلدین آمن اللہ یقیم السویوت الزکات و ہمراہ چون کے تات مفسرین نے اس کو لکھا ہے کہ یہ خاص حضرت علی المرتضیٰ کے بارے میں بھی نازل ہوئی ہے. ہاں تو اس لیے کوئی ان کو خاص کر کے بھی ان کو پکارے عرج نہیں, حضرت غوث پاک کو پکارے عرج نہیں. اس میں کوئی الہ کو اس بات پر غصہ نہیں. غصہ ہوتا تو کیوں فرماتا کہ وہ مددگار ہیں؟ واضح فرق دیکھ لو الہ کے ساتھ شرک ہوگا. دیکھو آپ کہتے ہو کہ توحید کی بات کرنی تھی, الہ کی کرنی تھی, تو شرک کی کیوں کرتے ہو؟ تو یہ بھی میں یہاں سے آپ کو بتا دوں. شرح قائد میں لکھا ہے کہ ضد سے بھی شے پہچانی جاتی ہے, ہے نا؟ تو عرف الاشیاء بے ازدادہا. توحید کے عقیدے کی ضد کیا ہے؟ شرک. تو شرک کی تعریف معلوم ہو گئی تو توحید آپ کو خود معلوم ہو جائے گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. کفر کو بھی پہچانو. کیوں؟ کہ کفر سے بچ تب سکتے ہو جب تم کو پتا ہو کہ یہ باتیں کفر ہیں. تو کفر کے بارے میں جاننا تمہیں ایمان کے دائرے میں رکھے گا, تاکہ وہ کر نہ بیٹھو, کہ اس میں پڑھ نہ جاؤ. لوگ کہتے ہیں ہمیں بتاتے رہتے ہر وقت یہ گستاخی ہے وہ گستاخی. کیوں؟ اس لیے کہ کر نہ بیٹھو. اس لیے تو نہیں بتاتے رہتے کہ تم سب گستاخ ہو جاؤ, اس لیے بتاتے ہیں کہ گستاخی کر نہ بیٹھو. اللہ اکبر کبیرہ. بات سمجھ آ رہی ہے؟ گستاخی معلوم ہوگی تو پھر ادب آپ کو معلوم ہوگا, کفر معلوم ہوگا تو اسلام کی قیمت معلوم ہوگی آپ کو, شرک معلوم ہوگا تو آپ کو حدیں معلوم ہوگی. توحید کی حدیں کیا ہے؟ کدھر رہنا ہے ہم نے؟ یہ تو شرح قائد میں لکھا ہے, ہمارا سر نہیں پھرا ہوا کہ یہ باتیں ہم بیان کر رہے ہیں. بندگان خدا, آپ کہتے ہو کہ آپ معلوم ہوتا ہے کہ آپ کوئی ڈپریس ہو یہ بات کرتے ہوئے. کیوں؟ کہ آپ کے لہجے میں بڑی ایک تلخی ہے, تو آپ ہمیں مشرک بناتے رہو, ہمارے اندر تلخی بھی نہ آئے. صبح و شام ہمارے لیے شرک کا تڑکا لگاتے رہو, اور پھر ہم تھوڑا سا ایسے کریں تو آپ کو کہے سمیل آتی ہے. تو میں کہ کوڑا تڑکا لائے ہی تو سمیل تو آنی ہے نا. ہمیں یہ بھی کہنا کہ جناب نا کیسا کیوں کی ہے؟ تو میں نے کہا یہ تڑکا لگ رہا ہے, ہم ہیں نہیں, ہمارے اندر کوئی بات نہیں, ہم تو اللہ کو الہ مان رہے ہیں اور حضور کو بھی واجب الوجود نہیں مانتے. کیوں؟ حضور کی امی جان کو ہم مانتے ہیں, حضور کے ابا جان کو مانتے ہیں, حضور کے دادا جان کو مانتے ہیں, پر دادا جان کو مانتے ہیں. اکیس پشت تو حضرت عدنان تک سرکار نے خود اپنا شجرہ بیان کر کے یہ بتا دیا کہ جو الہ ہے وہ لم یلد ولم یولد ہے, اور محمد الہ نہیں, الہ کا عبد ہے, پر ہے حبیب اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا کہہ دیں؟ سبحان اللہ. تو جو بندہ کہیں کوئی تصور میں بھی یہ بات لانا چاہتا ہو, اکیس پشتوں تک شجرے کیسے پڑے گا؟ الہ کے شجرے نہیں ہوتے. الہ کے کہاں شجرے ہوتے ہیں؟ الہ کا شجرہ چلے گا؟ حضرت عدنان تک بھی آل ابراہیم ہے, الہ آل ابراہیم نہیں ہوگا. کیوں؟ الہ کا ابا ہی کوئی نہیں. ابا نہیں تو دادا کدھر سے آ گیا؟ وہ واجب الوجود ہے, اور واجب الوجود کا مطلب ہے جس کا عدم محال ہے. تو جس کے میلاد کا دن بیان کرو, یہ 12 تاریخ کو پیدا ہوئے, تو اس سے پہلے جو لوگ کہہ رہے ہیں پیدا ہوئے, ان کو کہو پہلے تھے یہاں؟ کہا نہیں تھے, نظر نہیں آتے تھے, ابھی نہیں آئے دنیا میں. تو یہ سب چیزیں توحید کے مطابق نہیں ہیں. توحید کو کبھی تاریخ نہیں بیان ہوتی. توحید کی سبحان اللہ تاریخ بیان ہوتی ہے جی, اللہ فلاں دن ہوا ہے. تو آپ کو کیا مطلب دورہ پڑا ہوا ہے جی؟
کہتے جی فٹس ہو گیا فلانے آدمی کو دورے پڑتے ہیں. میں کہا ڈاکٹر جی پہلے آئے نا تھا کچھ کرو, انہوں نے پوری دنیا میں بخار چڑھے ہے, آپ کو خطرہ رہتا ہے کہ ایک بندہ بیمار نہ ہو جائے. جو پوری قوم کو بخار چڑھائے رکھتا ہے پہلے اس کا علاج کرو, اس کا مرض متعدی ہے, یہ تو بڑا فساد کرے گا خدا کا بندہ. جی پرابلم ہے, سائیکو پرابلم ہے اس کا, اس کا علاج کرو پہلے, نفسیاتی مریض ہے یہ. اب دیکھو نا شرک ٹھیک ہے, اس سے ڈرنا چاہیے, مگر اتنا بھی نہیں کہ جیسے کل ایک بچہ میرے پاس آیا تو کہا جی میں 10 مرتبہ وضو کرتا ہوں میرا وام ہی نہیں جاتا, میں پاک نہیں ہوا. اس طرح مولوی صاحب شرکو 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 پھر شرکو شرکو شرکو. میں کہا اتنا بھی نہیں, اتنا بھی نہیں. میں تو تمہیں بارہ بتا چکا ہوں کہ بخاری شریف میں یہ حدیث موجود ہے, کتاب الایمان والنذور کے اندر پڑھو, کتاب التواضع سے اگلا باب کتاب القدر کے ساتھ ہی پڑھو بخاری شریف کا. نبی علیہ السلام واللہ ما خاف منکم ان تشرکوا من بعدی, میں نے تمہیں توحید اس طرح بتا دی ہے, الہ والا عقیدہ اس طرح بتا دیا ہے تمہیں, واجب الوجود کا مسئلہ اتنا واضح کر دیا ہے کہ میں محمد کو اللہ کی قسم تم میرے بعد مشرک نہیں ہو سکتے. سبحان اللہ سبحان اللہ, صحیح بخاری شریف کے اندر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد. یہ بخاری شریف سے دکھانا میری ذمہ داری ہے, اتنے بڑے ذمہ دار میڈیا پر میں بات کر رہا ہوں, امہ چینل کے سامنے بات کر رہا ہوں میں, آپ سب حضرات اہل اسلام سے, تو مجھے کیا ضرورت ہے اس بات کی وکالت کرنے کی. ہم ایسے بھی کوئی سیکٹ کے کوئی اتنے جو ہے نا ایشو کو نہیں لیتے کہ ہم کوئی جھوٹی بات بھی بیان کریں جو مطلب کوئی نہ ہو, اور وہ بھی اتنی بڑی کہ سرکار سے منسوب کر دے. جتنے بھی ضابطے ہیں ہم ان ضابطوں کو پیش نظر رکھ کے یہ حدیث بیان کر رہے ہیں. ہاں واللہ, میں کہ یا رسول اللہ میرے آقا آپ قسم کیوں اٹھا رہے ہیں, ہم تو آپ کے غلام ہیں. فرمایا آپ تو غلام ہو, کچھ چیڑے بھی تو ہیں نا, ان کو ماننا نہیں, تو قسم اٹھا رہے ہیں ہمارے لیے وہ اٹھا رہے ہیں, آپ بغیر قسم کے بیان کریے, ہم تو قدموں کی خاک ہیں. لیکن صحیح اٹھائی قسم کیوں, کہ جنہوں نے نہیں مانا تو ابھی بھی شک ہے کہ مشرک ہو رہے ہیں. اور میں نے کہا قسم کا ہی کوئی خیال کرو کہ حضور کی قسم ہے, آخر جب اتنا آسان ہونا ہوتا مشرک امت نے تو حضور قسم کیوں اٹھاتے. واللہ محمد رسول اللہ کو اللہ کی قسم, ما خاف منکم, مجھے تم سے ڈر ہی کوئی نہیں. کس بات کا؟ کہ ان تشرکو, کہ تم مشرک ہو جاؤ گے. من بعدی, میرے بعد. ولیکن تنافسوا فیہا, بدعملی سے بچنا, فسق سے بچنا, دنیا میں مبتلا ہونے سے بچنا. تم مال سے محبت کرنے لگو گے, یہ بدعملیاں ہوں گی تمہارے اندر, لیکن عقیدے میں شرک ہو, مجھے خوف ہی کوئی نہیں کہوں کہ یہ میرے رب کا انعام ہے, میری امت بحیثیت مجموعی کبھی گمراہ بھی نہیں ہوگی, مشرک ہونا تو بڑی دور کی بات. سبحان اللہ سبحان اللہ, سنن ابن ماجہ اٹھا کے دیکھو. سبحان اللہ, فرمایا تم بحیثیت مجموعی میری امت راہ سے بھٹک بھی نہیں سکتی. لا تجتمع امتی علی الضلالہ, گمراہی پر تم اکٹھے نہیں ہو سکتے, شرک پر کیسے ہو جاؤ گے؟ شرک تو ہے ہی بہت بڑی بلا. اے اہل اسلام, آپ سے کہتا ہوں کہ آپ اس بات کو جان لیں, اور ان سے بھی کہتا ہوں کہ خدا علی رحم کرو, اس امت کے سینہ فگار ہے, فگار ہے. اور اتنا اختلاف, اور وہ بھی اتنا بہنے بعید کہ ایمان اور شرک, اور وہ بھی اکٹھے کر دیے, ہر مومن کو مشرک بنا ڈالا ہے. جی کہتے نہیں, ایک مولوی صاحب ذرا تھوڑا ترس کر گئے, کہنے لگے نہیں مشرک خفی کی بات کر رہا ہوں. تو میں نے کہا شرک خفی کی بات کر رہے ہو آپ, کون سا کیڑی کی چال کے برابر. تو میں نے کہا وہ کیڑی کی چال کے برابر, اتنی بریک شے کو اتنا زیادہ ٹائم کیوں دیتے ہو؟ کیا شرک جلی دنیا سے ختم ہو گیا جو اتنی بریک شے پر ٹائم دے رہے ہو؟ بات سمجھ نہیں آئی آپ کو؟ اللہ اتنی بڑی دبی بن نمل. تو میں نے کہا کیڑی کی چال کے برابر جو ہے کیا وہ ایمان کے منافی ہے؟ کہا نہیں, ساتھ ساتھ چل سکتا ہے. تو میں نے کہا اس کو اتنے ٹائم دو جتنی چال ہے اس کی. تو ہم تو پچھلے 54 سال سے سن رہے ہیں کہ آپ بالکل بچے تھے تب سے شروع ہیں, اور اب تک شروع ہیں آپ.
اور چین نہیں لینے دیتے ہو, قبر پر فاتح شریف پڑھ لی, شرک ہو گیا. میں نے کہا الہ تو اس کا کچھ نہیں, الہ نے کہا ہے کہ نہ پڑھو. کس کی نہ پڑھو؟ لا تقم علی قبر, منافق کی قبر پر نہ پڑھو. ہاں حالانکہ الہ کو جس سے اختلاف ہے, یعنی الہ کی مرضی کے خلاف ہے, بتا دیے کیا لا تصلی علی احد من مات ابدا ولا تقم علی قبر. منافق کی نماز جنازہ بھی نہیں پڑھنی, منافق کی قبر پر بھی نہیں جانا. تو یہ مفہوم خود واضح ہو گیا. تمام مفسرین لکھ رہے ہیں اس کا مطلب ہے مومنوں کی قبر پر جاتے رہو. سبحان اللہ, ہر مفسر نے یہ لکھا ہے. کیوں کہ منع کرنا مطلب اگر قبروں سے منع کرنا ہوتا تو پھر منافق کے لیے کیوں کہا جاتا؟ پھر تو سب کے لیے کہا جاتا. ہر بات واضح ہے, وہ الہ ہے. اب آئیے, یہ تو کئی پروگرام لگ جائیں تو چلے گا, لیکن ہمیں بھی کوئی احصاء نہیں کرنا اس بات کا. انشاءاللہ جب بھی موقع ہوگا بات کرتے رہیں گے. علماء کرام تشریف فرما ہیں, وہ بھی بات کریں گے. صرف یہ حدیث میں آپ کو سنا دیتا ہوں کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا تھا کہ آپ کہیے, آپ کہیے وہ اللہ ہے یکتا ہے. ٹھیک ہے, اللہ ہے یکتا ہے. اب اپنی پوری صفتیں بھی بتا دی, نبی علیہ السلام کو اپنی صفات بھی بتا دی, تو ذرا توجہ سے سن لینا. عن ابی ہریرہ تھا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان للہ تسع و تسعین اسما من احصاها دخل الجنہ هو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق الباری المصور الغفار القہار وہاب الرزاق الفتاح العلیم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السمیع البصیر الحکم العادل اللطیف الخبیر الحلیم العظیم الغفور الشکور العلی الکبیر الحفیظ المقیت الحسیب الحلیل جلیل الکریم الرقیب المجیب الواسع الحکیم الودود المجید الباعث الشہید الحق الوکیل القوی المتین الولی الحمید المحصی مبدی المعید المحی الممیت الحی القیوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاہر الباطن الوالی متعالی البر التواب المنتقم العفو الرؤوف المالک الملک ذو الجلال والاکرام المقسط الجامع الغنی المغنی المانع الدار النافع النور الهادی البدیع الباقی الوارث الرشید الصبور رواه الترمذی و رواه مسلم والبخاری الى دخل الجنہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ ہمارے نوجوان بچے کبھی ٹی وی پر یہ اسماء مبارکہ سنتے ہوں تو ان کے ذہنوں میں یہ سوال رہ جاتا ہوگا کہ اتنے نام رب کی کون بتا گیا ان کو؟ قرآن شریف پر بھی لکھے ہوتے ہیں پہلے صفحے کے اندر, تو بچوں کو کبھی سمجھنے میں, بعض بچے تو یہ سوچتے ہیں کہ اتنے نام ہیں کیوں. میں نے کہا یہ صرف امت پر کرم فرمایا, نبی پاک نے اتنے بتا دیے, ورنہ اصل اتنے نام ہیں کہ جتنی اس کی شانیں ہیں اتنے نام ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تو اللہ کے رسول نے کرم فرمایا اتنے بتائے ہیں, ورنہ جتنی شانیں ہیں ہر شان کا کوئی نہ کوئی نام ہے. سبحان اللہ بات سمجھائیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ کے رسول نے 99 نام بتائے, اور جس نے نام رب کے اتنے بتائے ہیں نا اس کے نام پھر رب نے بتائے. کیا پھر وہی بات آ گئی, کیا کہنے. حضرت علامہ مسعود قادری صاحب فرمائیں گے کہ عرفان شاہ جب بھی بات کرتے ہیں پھر نبی پاک کی بھی بات کرتا ہے. اس لیے کرتا ہوں میں کہ آپ جانتے ہیں کہ میں پھر کیوں نہ اس وسیلے کی بات کروں جس وسیلے سے مجھے یہ 99 نام ملے, میں کیوں نہ بتاؤں ان کے نام. ہاں نبی پاک کے 99 نام آپ پڑھتے ہو نا, وہ بھی سب قرآن پاک کے اندر ہیں یا احادیث مشہورہ صحیحہ سے ثابت ہیں. جی احادیث قدسیہ سے ثابت ہیں. کیا کہ جب اس کے نام حضور نے بتائے ہیں تو حضور کے نام رب نے بتائے. سبحان اللہ. جتنے بھی نام آتے ہیں, مزمل ہو, مدثر ہو, طہٰ, یاسین, ہے نا جی جی, یہ نام سب وہ قرآن پاک میں سے سارے وہ کٹھے کر کے ایک جگہ پہ سرکار کے 99 نام مبارک بھی لکھے جاتے ہیں. آپ کو پتا ہے نا رب کا اسم ذات خاص نام
رب کا خاص نام اللہ ہے, حضور کا خاص نام رب نے محمد رکھوایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, باقی آپ کی صفات کے نام ہیں. اسی طرح اللہ احکم الحاکمین جل وعلا کے یہ نام مبارک میں نے پڑھے آپ کے سامنے, ترمذی شریف میں, مسلم شریف میں, بخاری شریف میں, یہ احادیث سے ثابت ہے. ٹھیک ہے, اور اتنے نام کثرت اسماء جو ہوتی ہے نا, یہ قاعدہ ہے, یہ کسی کے تعظیم اور عظمت کی نشانی ہوتی ہے ہستی کی, جس کے اتنے نام ہوں اور نام بھی سچے سارے کے سارے, کیونکہ ہر کسی نہ کسی صفت پر دلالت ہے نا اس نام کی. تو سنو, حضرت ابو الہریرہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے 99 نام ہیں, 99, جس نے ان کا احاطہ کر لیا یعنی یاد کر لیا ان کو اور پھر پڑھتا ہے پکارتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ, جس نے احاطہ کر لیا, گن لیے, یاد کر لیے, کیا ہوگا؟ داخل الجنہ. سبحان اللہ, صرف نام پکارنے سے وہ جنتی ہوگی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب بعض مبلغ یہ بھی کہتے رہتے ہیں کہ صرف ناموں سے کیا ہوتا ہے جی, یہ بھی کہتے ہیں, اصل میں ان کے اندر کوئی ڈپریشن ہے, کوئی بلڈ پریشر ہے, کوئی مصیبت ہے, ان کو وہ نکالتے رہتے ہیں ہر وقت, ناموں سے کیا ہوتا ہے, کام تو آپ کا ٹھیک ہے نہیں. وہ میں نے کہا خدا کے بندے یہ حدیث ہے, ہم یہاں کو گروسری کی دکان چلا رہے ہیں, یہ حدیث باغ ہے, دیکھو جا کے ترمذی ہے تمہارے گھر میں, مسلم ہے, بخاری ہے, تو نکال کے دیکھو, اس بات کا جھگڑا کیا کرتے پھرتے ہو, نام لینے سے کیا ہوتا ہے جی, ہر وقت نام لیتے رہتے ہو. تو میں نے کہا مول صاحب آپ کو کوئی پرابلم ہے, کرامویل میں آپ کا علاج ہونا چاہیے, اپنی کونسل سے, آپ کی کونسل سے بات کرتے, یہ حدیث ہے خدا کے بندے, آخر جو ہم سے پوچھتے ہو وہ بخاری میں ہے, یہ بخاری میں ہے, مسلم میں ہے, ترمذی میں ہے, کہ جس نے نام یاد کر لیا جنتی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, کے نام یاد کر لیے جنتی, احاطہ کر لیا ناموں کا جنتی, جنتی. تو یہ پھر ہماری بات تو نہ ہوئی, بات تو ان کی جن کی بات ہے, وہ فرما رہے ہیں, وہ فرما رہے ہیں. اب ایک دفعہ برکت کے لیے ترجمہ بھی کر دیتا ہوں, وہ اللہ ہے, هو اللہ, کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں, بے حد رحم کرنے والا, ہمیشہ رہنے والا, مالک, بے عیب, سلامتی والا, امن عطا کرنے والا, نگہبان, غالب, کمی پوری کرنے والا, تکبر کرنے کا حقدار, پیدا کرنے والا, عدم سے وجود میں لانے والا, صورت بنانے والا, بے حد بخشش کرنے والا, قہر کرنے والا, اپنے پاس سے دینے والا, رزق دینے والا, بے حد کھولنے والا, جاننے والا, بند کرنے والا, کھولنے والا, پست کرنے والا, بلند کرنے والا, عزت دینے والا, ذلت دینے والا, سننے والا, دیکھنے والا, فیصلہ کرنے والا, انصاف کرنے والا, لطف کرنے والا, خبر رکھنے والا, برداشت والا, عظمت والا, بخشنے والا, قدردان, بلند رتبہ, بڑا, حفاظت کرنے والا, تقویت دینے والا, حساب لینے والا, شان والا, کرم کرنے والا, صورتحال پر نظر رکھنے والا, قبول کرنے والا, وسعت والا, مصلحت والا, محبت کرنے والا, بزرگی والا, دوبارہ اٹھانے والا, مشاہدہ کرنے والا, سچا اعتماد کے قابل, قوت والا, مضبوط دوست, دوست تعریف کے قابل. سبحان اللہ دوست, سبحان اللہ, کہا تم تو کہتے ہو صرف ڈرانے والا, یہ تو دوست بھی ہے, تعریف کے قابل, احاطہ کرنے والا, پہلی بار پیدا کرنے والا, لوٹانے والا, زندہ کرنے والا, مارنے والا, زندہ, قائم, دائم, پانے والا, پہلا, سب سے آخر, تنہا, اکیلا, جس کے سب محتاج, قدرت والا, اقتدار والا, آگے لے جانے والا, پیچھے رکھنے والا, سب سے پہلا, سب سے آخر, ظاہر, پوشیدہ, کارساز, بلندی والا, احسان کرنے والا, توبہ قبول کرنے والا, بدلہ لینے والا, معاف کرنے والا, شفقت و مہربانی کرنے والا, مالک, جلال اور بزرگی والا, انصاف کرنے والا, اکٹھا کرنے والا, بے نیاز کر دینے والا, روکنے والا, نقصان کا مالک, نفع بخش, نور مطلق, ہدایت دینے والا, نئے سرے سے پیدا کرنے والا, باقی رہنے والا, وارث, راہ دکھانے والا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, رسالت, یا رسول اللہ, نعرہ تحقیق, حق چاریا, حیدری, یا علی, نور قبلہ, مناظر اسلام, زندہ آباد. دیکھی صفتیں, سبحان اللہ, مالک کی صفتیں سنی, سبحان اللہ, اتنی باتیں کسے معلوم تھی سرکار کے بنا, ہر سچی بات اتنی کسے معلوم تھی,
ہمیں سرکار نے بتایا, ایک ایک شفٹ بتائی. اور میں اپنی تقریروں میں عام بھی کہتا رہتا ہوں, عام کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو بڑا فورم ہے, چھوٹی چھوٹی جگہ دس آدمی بھی ہوں گے تو فقیر یہ پیغام دیتا رہتا ہے کہ حضور رب کو اتنا جانتے ہیں کہ جس ہستی کے بارے میں یہ کہا جا سکے کہ اس وقت رب کی مرضی کیا ہے, اس وقت رب کی مرضی کیا ہے, تو ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت بھی رب کی مرضی پہچاننے والے ہمارے حضور ہیں. بے شک, سبحان اللہ, سبحان اللہ, رب کی کیا چاہت ہے, بے شک, ہر لحظہ جو بتا سکے کہ اس وقت رب کی پہچان کیا, رب کی چاہت کیا ہے, رب کی مرضی کیا ہے, تو وہ ایسا دنیا میں اور کوئی معیار نہیں ہمارے پاس. حضور جانتے ہیں کہ رب کی چاہت کیا ہے, ہر لحظہ رب کی چاہتوں سے واقف ہیں, رب کی چاہت سے, رب کی مشیت سے آپ واقف ہیں. اللہ اکبر کبیرہ, اتنے جاننے والے اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم, اور وہ ہیں ہمیں بتانے والے. تبھی تو کہا نا وہی کہ ہم نے, ہم خدا کس کو کہتے تھے, کیا جانتے تھے, آپ سے سنا ہے. اور یہی وجہ ہے اتنے قریب سے دیکھا, آپ سے پوچھا گیا کہ آپ نے رب کو دیکھا, فرمایا میں نے اپنے رب کو دیکھا, رائے تو ربی فی احسن صورہ, میں نے اپنے رب کو دیکھا, اچھی طرح دیکھا ہے, اچھی اچھی صورت میں بھی مانا ہے اس کا, اور اچھی طرح دیکھنا بھی ہے اس کا معنی میں شامل ہے کہ میں نے اپنے رب کو اچھی طرح دیکھا. اوہ ہو ہو, تو یہ اور کون کہے گا, میں سرکار کے سوا کون کہہ سکتا ہے, بے شک کسی کا یہ علم نہیں. تبھی میں نے وہ حدیث پاک کا ترجمہ پھر دہراتا ہوں, حضور فرمایا انا اعلمک باللہ, میں تم سب سے زیادہ اپنے رب کو جانتا ہوں, جانتا ہوں, سب سے زیادہ جانتا ہوں, تو اس سے سب سے زیادہ ڈرتا ہوں. تو آج بھی لوگ محبت سے یہ بات سنیں گے, لیکن جس کو جتنا معلوم ہے اس کا فرض ہے کہ یہ علم اس کی ذات کا, اس کی صفات کا, جس کی طرف متوجہ ہوتا ہے اس کے دل میں محبت سب سے زیادہ ہونی چاہیے ذات مطلق کی. کیوں؟ کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ, ایمان والوں کی نشانی یہ ہے سب سے شدید محبت اپنے رب سے کرتے, سبحان اللہ, اللہ سے محبت کرتے ہیں, اللہ سے محبت کرتے ہیں. اور جو مان نہ سکے اور پھر محبت نہ کر سکے, طاعت نہ کر سکے, اس کے لیے جاننا مزید مشکل ہو جاتا ہے, یہ جاننا اس کے لیے حجت بن جاتا ہے کہ جانتے ہوئے تو نے ایسا نہیں کیا. یہ بات یاد رکھنا کہ بے عمل اگر بندہ ہو تو اس کے لیے علم بھی وبال ہوتا ہے. کیوں؟ کہ علم کی وجہ سے بھی وہ پکڑا جائے گا, اس پر جاہل کو تھوڑی رعایت ہے. کیوں؟ کہ وہ اگر کہتا ہے میں نے جانا نہیں تو وہ اس جرم میں مارا جائے گا کہ جانا کیوں نہیں. لیکن عالم کے لیے اس کا علم حجت بنے گا کہ جانتے ہوئے بھی تو نے نہیں کیا, جو عمل کو ترک کرے گا. لہذا جو جانتا ہے وہ سب سے زیادہ محبت اپنے رب سے کرتا ہے. سبحان اللہ, والذین آمنوا اشد حبا للہ, اشد حبا للہ, سب سے شدید محبت وہ اپنے اللہ کی. اور پھر میرے آقا کا فرمان ہے کہ من احب للہ وابغض للہ وآعطا للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان. شاہ ستہ میں یہ حدیث موجود ہے کہ مومن کی تو شان یہ ہے کہ جس سے بھی محبت کرے اللہ کے لیے کرے. سبحان اللہ, اس سے ہمیں سمجھ آتی ہے کہ للہ محبت کیا ہے, کہ اللہ کے حبیب سے محبت کرنا, ان اعمال صالحہ سے محبت کرنا جو رب کے قرب کا ذریعہ بنے, جو عمل رب سے قریب کرے. آپ کو پتا ہے نوافل رب کے قریب کرتے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ قرب نوافل, نوافل کے ذریعے قرب کتنا ہوتا ہے؟ اللہ فرماتا ہے میں محبوب بنا لیتا ہوں جو نوافل کو ذریعہ بناتا ہے میرے قرب قریب قرب کا. ہماری باتیں نوافل ہم ادا کریں اللہ کے قرب کا ذریعہ. لیکن ایک محدث جلیل, ان کی میں نے تقریر سنی, وہ فرماتے تھے کہ جب نوافل اتنا قرب بخشتے ہیں تو فرائض کا کتنا قرب ہوگا, اللہ اکبر, فرائض کا کتنا قرب ہوگا. کہ اگر کوئی شخص فرائض محبت سے ادا کرتا ہے, صرف ڈیوٹی کے ساتھ نہیں, محبت سے ادا کرتا ہے, اس میں خشیت کاملہ ہوتی ہے. قد افلح, قد افلح المومنون, اس کا مطلب یہ ہے کہ خشیت سے ادا کرے وہ نماز, خشیت سے ادا کرے. الذین فی صلاتہم خاشعون, خشوع سے جو نماز ادا کرتے ہیں, تقوی والی نماز, حضوری والی نماز ہو جس کی, تمام اعمال صالحہ اس کے جتنے بھی فرائض ہیں, نوافل ہیں سب, تو وہ قرب کا ذریعہ ہے. تو فرمایا اور زوات, زوات شخصیات انبیاء کرام علیہ السلام,
ملائکہ مقربین. اسی لیے نبی پاک یہ دعا فرماتے ہیں, ہمیں بھی تعلیم فرمائے, اللہ مرزقنا حبک حب عملی یقربنا الیک, اپنی محبت دے اور ان اعمال کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال مالکہ جن عملوں جو عمل ذریعہ بنتے ہیں تیرے قریب ہونے کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اولیاء کاملین اس دعا کو اس طرح جامع کرتے ہیں, اللہ مرزقنا حبک وحب حبیبک وحب من یحبک, ان سب کی محبت ہمیں عطا فرما جو تم سے محبت کرتے ہیں. سبحان اللہ. یعنی تیرے جتنے عاشق بندے ہیں مالکہ ان کی بھی محبت ہمارے دل میں ڈال. کیوں؟ کہ یہ جامع دعا ہوتی ہے, جس سے محبت ہوتی ہے اس کے چاہنے والوں سے بھی محبت ہوتی ہے. اللہم ارزقنا حبک وحب حبیبک وحب من یحبک وحب عمل یقربنا الیک, اپنی محبت عطا فرما, اپنے حبیب کی محبت عطا فرما, جو تجھ سے محبت کرے ان کی محبت عطا فرما, اور ان اعمال کو ہمارا محبوب بنا دے کہ جو عمل تیرے قریب آنے کا ذریعہ بنتے ہیں, جن کے کرنے سے تو اپنا قرب عطا فرماتا ہے, ان اعمال کو ہمارا محبوب بنا دے کہ ہمیں وہ پسند ہوں, کہ ہم وہ عمل کریں کہ جس سے تیرا قرب ہو جائے. دیکھو نا, جو محبوب کے لیے محبت کا ذریعہ بنتے ہیں, اس کے قرب کا ذریعہ بنتے ہیں, وہ چیزیں پسند آتی ہیں نا محب کو, محب کو پسند آتی ہیں وہ چیزیں. ایسے ہی تو نہیں محب پڑھتے رہتے نسیمہ جانب بتا گزر کر جی, آپ بھی کہتے ہیں ایسی بات؟ نہیں کہتے, یہ کوئی خاص بندے کہتے ہیں, کیوں کہ ان کو پتہ ہی نہیں بھائی آواز سے یہ کام بھی لیا جاتا ہے چٹھی رسانی کر, یہ سب کو کہاں پتا ہے, وہ تو صرف بٹن کھول کے یہی کہتے ہیں کہ جو گرمی تھی تو تھوڑا اتنے ہی کرتے ہیں نا, غرب ملکوں میں ہوتے ایسے بٹن کھولیں گے ہاں ہاں ماشاء اللہ بڑی ٹھنڈی ہوا آئی, اتنے ہی کریں گے نا. یہ تو جامی ہوگا جو نسیمہ باد نسیم چلے تو اس کو بھی کہتے ہیں نسیمہ جانے بھی بتا گزر کیا میرا پیغام لے جائیں, باد صبح سے بھی کام لے رہے ہیں, باد نسیم صبح سے بھی کام لے رہے ہیں, کیا چٹھی رسانی جی. تو یہ خاص لوگوں کی بات ہوتی ہے کہ جو ذریعہ ہو نا محبوب کے قریب قرب قریب ہونے کا, وہ ذریعہ بھی پسند آتا ہے. تو جب اللہ کے حبیب فرمائے گا صلاۃ معراج المومنین, درود شریف میرے قرب کا ذریعہ ہے, حضور فرماتے ہیں نماز رب کے قرب کا ذریعہ ہے, جو بھی ہو نماز ہے, زکوٰۃ ہے, روزہ ہے, حج ہے, نوافل ہیں, صدقات ہیں, صدق ہے, دیانت ہے, شرافت ہے, جن کے بھی حکم رب نے فرمائے ان کے کرنے سے رب کا قرب ہوتا ہے نا. تو بندہ دعا کرتا ہے یا اللہ جن عملوں کے ذریعے تو ہمیں قرب دیتا ہے نا ان کی بھی ہمیں محبت عطا فرما. سبحان اللہ. کیوں؟ سبحان کہ وہ عمل ہمیں محبوب کے قریب کر دیں گے, تو بندہ محبت کرتا ہے ان سے. یہی وجہ ہے کہ لوگ کتنے خشوع کے ساتھ, کتنی محبت دل جمعی کے ساتھ, حضور قلب کے ساتھ پھر اس کی عبادت کرتے ہیں مالک کی. اسی لیے تو خاشعین کی نماز کا اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا, اور وہ لوگ فی صلاتہم دائمون, فرمایا وہ صرف کوئی یہی نہیں کہ پانچ وقت ادا کر رہے ہیں, جن کے دل میں میں بستا ہوں ہر وقت دھیان ان کا میری طرف ہوتا ہے, ان کی تو نماز ختم ہی نہیں ہوتی, چوبیس گھنٹے نماز پڑھ رہے ہیں. سبحان اللہ. پنج ویلے نہیں, ہر ویلے, ہر ویلے, سبحان ہر ویلے پڑھ رہے ہیں. کیوں؟ دل ہی لگا ہوا ادھر, دل تو ہے ہی ادھر. اس لیے الہ کے بارے میں صرف باتیں کرنے کا مسئلہ نہیں ہے, الہ کو بسانے کی بات ہے, الہ کا بن جانے کی بات ہے. اللہ اکبر. اور دل تو ہے ذات مطلق کا جلوہ خانہ, بنائے اس کے لیے کہ سارا جہان تیرے لیے اور تو میرے لیے, میرے لیے ہر چیز تیری خادم ہے, اس سے فائدہ بھی اٹھا اسے. سبحان اللہ. سبحان. کھانا پینا رہنا بسنا دنیا میں ہر نعمت سے, اور وجود ہی جو عطا فرما دیے اتنا قیمتی. ابھی جو گردے نکالتے ہیں لوگوں کے تو کہتے ہیں جی پانچ لاکھ کا گردہ لینے پہ, اگو یہ بھی نہیں پتا بھائی وہ میچ بھی ہونا ہے کہ نہیں ہونا, اگلے کے بھی بخشیاں پاٹ دی اور پتہ یہ بھی نہیں کہ اس نے چلنا بھی ہے کہ نہیں ہے. ہیں جی گردے خرید رہے ہوں. تو میں نے کہا اب گردے کا پتہ چلا تمہیں اسی سال کی عمر میں؟ جو اسی سال پورے جس گردے سے چلتا رہا اس کا ایک دن بھی شکر نہیں کیا. اللہ. اب کہتے ہیں جی دس بندے میرے بھتیجے نے بھیجے ہیں پیسے, فلانے نے بھیجے ہیں, تو بن پیسے کے جو ستر سال جس نے دیے رکھے اس کو یاد بھی نہیں کیا. اللہ. اب قدر آئی تمہیں, اب معلوم ہوا کہ یہ چیز کتنی مہنگی آتی ہے, سارے پارٹس اس نے دیے, آنکھیں بھی دی. ابھی آتے جی سری لنکا سے منگوانا ہے آنا ہے. سبحان اللہ.
وہ سری لنکا والے آنے کی زیادہ قدر ہے. یہ تو دو دین تھی پہلے, اور پھر ابو بکر صدیق نے طریقہ بھی بتایا تھا کہ محبوب کے نام پہ چومتے رہو روشنی کم نہیں ہوگی. واہ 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 واہ, سبحان. وہ بھی نہیں دیکھا تم نے. اب قدر آئی جا کے, کیا جی اب گردہ نکالو کسی کا آنا نکالو کسی کا کچھ کرو, پارٹس کی وصیت کرو. اب وہ کہتے ہیں جی اپنی وصیت کر جاؤ, جی اگلے بیچارے کو قبر کے اندر بھی آرام سے سونے نہیں دینا, کڈنی ادھر گئی ہے, گٹا ادھر گیا ہے. کل اخبار میں نے پڑھا ہے کہ کچھ ایک آدمی سے پتہ نہیں 70 آدمی جی سکتے ہیں اگر ایک مرنے والا اپنے ساری چیزیں دے جائے. میں کہا سبحان اللہ, وہ دیے رکھی تو تم نے کیا کیا؟ اللہ اکبر, جس نے دیے رکھی کیا کیا تھا؟ اب جینے کی خواہش جاتی نہیں اندر. انہوں نے کہا 1000 سال اور جی لو, پھر بھی ایک دن وقت آنا ہے. لیکن زندگی تو تب نا کہ جس نے زندگی دی ہے اس سے پیار بھی کیا. سبحان اللہ, اس سے محبت کی ہو. تبھی تو حضرت بابا بلے شاہ جیسی ہستیاں, میاں صاحب, یہ سب یہی لوگ کہتے ہیں جنہیں دلا عشق نہ رچیا تو کتے ہونا تھو چنگے. وہ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ پھر جینے کا فائدہ, ماس جینے کا تو مطلب ہی کوئی نہیں ہے. ایسے خراٹے لیتے رہو بیٹھ کے ادھر, کیا مطلب ہوٹل چلا لیں ہم 10 سال اور. ہوٹل چلانے کا مطلب کیا ہے؟ اخیر تو ادھر ہی جانا ہے جی. جو پہلے 60-70 سال میں کچھ نہیں ہوا تو اور جی کے کیا لے گا تو؟ کیوں؟ اس لیے کہ مردار جسم بنانا ہے اس وقت جب مالک کو یاد ہی نہیں کی. اس کی تازگی کیا ہے میں بتاؤں آپ کو, تازگی کیا ہے اس جسم کی؟ نزل اللہ عبدا سمع مقالتی فوعاها وداها. حضور فرماتے ہیں یا اللہ اس کو بوسیدہ نہ کرنا, ہمیشہ ترو تازہ رکھ اسے. ریش کون جو میری باتیں سنیں پھر یاد کریں, پھر ان کو آگے پہنچاتا رہے, ڈلیور کرتا رہے, پہنچاتا رہے, تبلیغ کرتا رہے. اللہ اکبر. اور کتنی طلب تھی لوگوں میں, میں کئی دفعہ مجمع میں بھی بتا رہا تھا, میرے استاد گرامی تھے, ان کا عباسی ہاسپٹل کراچی میں آپریشن ہوا, کتنی انتڑیوں میں کوئی بیماری ایسی ہوئی, کینسر تھا یا کیا, اس وجہ سے نکالی گئیں. تو ڈاکٹروں نے بہت ہدایت کی, تو پان منڈی میں جلسہ تھا, حضرت فرمانے لگے مجھے اٹھا کر کسی طرح وہاں لے چلو, میں سرکار کی مدہ بیان کروں. ہم نے کہا جی ڈاکٹروں نے منع کیا ہوا ہے آپ آرام. فرمانے لگے مجھے میری شفا چاہیے, مجھے چاہتے ہو کہ میرے دل کو ٹھنڈک سکون پہنچے؟ ہاں جی بالکل چاہتے ہیں. فرمایا لے چلو مجھے. اللہ, اور کرسی پہ بٹھایا, 2 گھنٹے تک سرکار کے فضائل شان بیان کیا. فرمانے لگے واللہ میں 30 دن میں بھی آپریشن کے بعد بھی مجھے اتنا آرام نہیں تھا جتنا اپنے آقا کی مدہ کرتا. بات تو لگن کی ہے, پیار کی ہے. حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام کا ذکر جو قرآن کرتا ہے, واذکر عبدنا ایوب, میرے بندے کو یاد کر کیوں؟ بنصب وعدہ ارکد برجل کا حدہ مختصر بارد و شراب. تکلیف پہنچ گئی اتنی کہ پورا جسم اس سے جو ہے تکلیف میں تھا, لیکن زبان ذکر خدا کر رہی. اور جب زبان کو تکلیف ہونے لگی تو پھر آنسو آئے آنکھوں میں. عرض کی مالکہ اب تک جو بھی تیری راہ میں تکلیف بھی آئی تھی مجھے احساس نہیں تھا, اب لکنت آ رہی ہے زبان میں کہ میں تیرا نام پورا لے نہیں تھا, اب مجھے تکلیف شروع ہو گئی. فرمایا ہاں میرے نام کی وجہ سے تکلیف ہوئی ہے, پھر شفا میں نے تم سے دور نہیں رکھی. ارکد برجلک, جہاں تیرا قدم ہے وہی تیری شفا ہے, وہی شفا ہے تیرے لیے. ہذا مختصر بارد و شراب, اتنا ٹھنڈا میٹھا پانی تیرے قدموں سے ہم نے جاری کیا ہے, صرف تیری شفا نہیں. اللہ اکبر. اور میں بغداد شریف سے کوفہ کی طرف جاتے ہوئے, کربلا معلیٰ کی طرف جاتے ہوئے بائیں طرف, بغداد شریف سے جب کربلا معلیٰ کو جاتے ہیں بائیں طرف حضرت ایوب علیہ السلام کا مزار مبارک آتا ہے عراق شریف میں, اور وہ کنواں آج تک موجود ہے. احکر نے بھی اس کنویں کا پانی پیا. سبحان اللہ, خود میں اترا وہاں سے گاڑی سے, اس کنویں کا پانی میں نے پیا اور اپنے جسم پر بھی, اپنے ہاتھوں پر لگا کے سبحان اللہ جسم پر بھی پھیرا. رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ تو میری یاد میں رہا, اب جس جگہ کھڑا ہے اسی جگہ ہم نے شفا کا چشمہ جاری فرمایا. سبحان اللہ, شفا قریب ہے, لیکن وہ اپنے بندے کی محبت آپ کو دکھا رہا ہے. آپ آزمائش کیا کرے گا, وہ تو جانتا ہے ازلی ابدی اس کے علم ہے, سارے صفات اس کی ہے, تو وہ جانتا ہے. ہمیں یہ نمونے دکھا رہا ہے کہ میرے بندے کتنی مجھ سے محبت کرتے ہیں. تو جو بندے محبت کرتے ہیں پھر ان کا ذکر بھی اس کو شرک نہیں لگتا. وہ خود کہتا ہے بذکر عبدنا ایوب,
میرے حبیب میرے بندے ایوب کا ذکر کرنا سبحان اللہ یاد کر. اب وہ کہے نہیں مجھے میری مجھے یاد کر, فذکرونی نرا مجھے یاد کر, یہ نہیں خود کہتا ہے وذکر عبدنا ایوب میرے بندے ایوب کو یاد کر, وذکر فی الکتاب موسیٰ موسیٰ کو یاد کر, وذکر فی الکتاب اسماعیل ان کو یاد کر, وذکر فی الکتاب ابراہیم ان کو یاد کر, جی عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب اولی الایدی والابصار, ابراہیم کو یاد کر, اسحاق کو یاد کر, یعقوب کو یاد کر. تو کوئی پوچھے با اپنی یاد کرا, شرک نہیں ہو رہا؟ فرمایا شرک کے جنہوں نے بیج اڑائے دنیا سے, دنیا کو میرا نام بتایا, ان کا ذکر کرنے سے شرک نہیں ہوتا, وہ تو میری ہی محبت ہے سبحان اللہ, ان کا ذکر بھی میرا ذکر ہے. تو میں یہ بار بار اس طرف میں موضوع کو اسی لیے لاتا ہوں کہ خدا را یہ فتنہ انگیزی نہ کرو, اپنی فام کی غلطی ہے اور دنیا کو نشانہ بنایا ہوا ہے, ہدف بنایا ہوا ہے, ٹارگٹ پہ رکھا ہوا ہے دنیا کو. تو یہ ایک سلوگن ہے, ایک نعرہ بنا لیا ہے کہ جس پر قوم کو جو ہے سوائے دبانے کے اور کوئی کام ہی نہیں ہے. ایسا نہیں ہے الحمدللہ. میں پھر پلٹ کے آتا ہوں اسی بات پر, اس کی ذات کی بھی پہچان ٹھیک ہے, اس کے باطن کی معرفت جو ہے, باطنی معرفت ان ذات اور صفات کی, یہ ایک مرحلہ ہے جس پر مجاہدے کرنے پڑتے ہیں, ریاستیں لگتی ہیں, محبت کا ثبوت دینا پڑتا ہے, محنت کرنی پڑتی. علمی طور پر یہ بات کہ ایک حدود کی پہچان ہو, اس کی حقیقی لذت جو ہے وہ اور چیز ہے. ابھی تو ذکر میں آپ دیکھو نا, میں بات کرتا ہوں ذات مطلق کی تو کتنی آپ کو لذت اس میں محسوس ہوتی, لیکن جب یہ کیفیات دل پہ اتر جائیں تو کتنی لذت ہوگی اس کا اندازہ نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ. جی لیکن اس کے لیے مجاہدہ کرنا پڑتا ہے, محنت کرنی پڑتی, صرف دعوی محبت کافی نہیں ہے, دعوے کے ثبوت دینے پڑتے. جی دعوے کے ثبوت میں پھر آپ نے دیکھا نا کہ سر نیزے پر بھی ٹنگتے, دعوے ثبوت آتے ہیں نا, وہاں پہ قربانیاں ہوتی ہیں, مال کی بھی قربانی, جان کی بھی قربانی, ایثار ہر چیز کا, وقت کی قربانی, پھر لگے رہنا اس دروازے پر محکم طریقے پر, یک درگیر محکم گیر اس کا ہو جانا. لیکن ایک بات میں آپ کو کہتا ہوں کہ من کان للہ کان اللہ لہ, جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ بھی اس کا ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. جو اس کی اپنی اس کی یہ عادت کریمہ ہے, اس کا طریقہ قانون اس نے اپنے لیے خود مقرر فرمایا, دوسرا کون کر سکتا تھا. فرمایا جو اس کا ہو جائے وہ اس کا ہو جاتا ہے, ہو جاتا ہے اس کا. اور آج ہمیں اپنے خالق حقیقی اور معبود حقیقی اور ہمارے محبوب حقیقی اس کی پہچان کی ضرورت ہے. ملت اسلامیہ جتنے بھی ہمارے مسائل ہیں قلبی نفسیاتی جن الجھنوں میں ہم پڑے رہتے ہیں ہر وقت, اس کا علاج, اس کا نام شافی ہے, وہی شفا دینے والا ہے. ہمارے دل کی بیماریوں کا علاج اسی کے ذکر میں, اسی کی محبت میں, اسی کی یاد میں ہے. تو میں جہاں تک اس موضوع کا تعلق ہے, تو جیسا میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ اس کا احاطہ کرنا تو کسی کے بس میں ہے ہی نہیں, ممکن ہی نہیں, لیکن چند باتیں میں نے عرض کی اور ایک اپنے انداز سے جو ضابطۂ کار میرے ذہن میں تھا اس کے تحت آپ سے میں نے گزارشات کی ہیں. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ ہمیں محبوب حقیقی اپنی ذات پاک, اپنی ذات پاک کی معرفت سے مالا مال فرمائے, اور اپنے محبوب کی محبت سے مالا مال فرمائے. اور پھر محبوب نے جن کی محبتوں کا حکم دیا, آل پاک کی محبت, اصحاب کرام کی محبت, صحاب رسول کی محبت, اولیاء کاملین کی محبت, ماں باپ کی محبت, اپنے سے بڑے کی محبت, اور انسانوں کے ساتھ تکریم کا رشتہ, ان سب محبتوں کو اللہ تعالیٰ نبھانے کی توفیق دے کہ ہماری زندگی ہی عنوان محبت بن جائے, عنوان محبت بن جائے. اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا یعنی الحمدللہ. ماشاءاللہ بہت خوب, بہت ہی شاندار گفتگو آپ نے سماعت فرمائی. ماشاءاللہ حضور حجت الاسلام پیر سید محمد عرفان شاہ صاحب مشدی موسوی سجادہ نشین آستانہ عالیہ بھکی شریف نے کتنی ہی بہترین گفتگو فرمائی. جو عبادت کرتے ہیں, جو پنجگانہ نماز ادا کرتے ہیں, میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ و بارک وسلم کا رب, ہمارا رب دل چاہتا ہے کہ محبت بھی اب اور عبادت بھی اب ایسی کریں کہ جیسے شاہ صاحب نے ہمارے بھی آج میں سمجھتا ہوں کہ کان اور آنکھیں اور دل کھولے, اور
جی چاہتا ہے کہ یقین مانے کہ ابھی ہی سجدہ ریز ہوں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کروں کہ اور میں آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ و بارک وسلم، شاہ صاحب نے بار بار آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی اور آج آقا کی محبت بھی مزید اپنے دل کے اندر میں جو محسوس کر رہا ہوں کہ دل چاہتا ہے کہ اور ٹوٹ کر سرکار سے محبت کروں، کہ ہمارے رب کے متعلق آپ نے جو بتایا، میں حضرت علامہ مسعود قادری صاحب کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ آج کی گفتگو کتنی شاندار شاہ صاحب نے گفتگو فرمائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شہزاد بھائی، واقعتاً حضور مناظر اسلام قبلہ پیر سید محمد عرفان شاہ صاحب مشہدی دامت برکاتہم العالیہ، اللہ تعالیٰ ان کا سایہ اہل سنت و جماعت کے سروں کے اوپر تادیر قائم اور دائم رکھے۔ آپ نے انتہائی جامع اور معنی گفتگو جو ہے وہ ذات و صفات خداوندی کے حوالے سے کی ہے، اور اس گفتگو کو سن کر جو جذبات ہیں، دلی جذبات جو ہیں، وہ اسی بات کی ترجمانی کرتے ہیں کہ جو بھی بات کی خدا کی قسم لاجواب کی۔ تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ اب کوئی مزید بات کہنے کی ضرورت بھی باقی نہیں ہے۔ تو اللہ رب العزت آپ کو صحت و شفا اور عافیت والی لمبی زندگی عطا فرمائے، اور آپ کے علمی اور روحانی جو فیضان ہیں، جو عرفان خداوندی کے فیضان آپ تقسیم فرما رہے ہیں، اللہ رب العزت میں ان میں دن دوگنا اور رات چوگنا ترقیاں برکتیں نصیب فرمائے، اور ہمیں یہ فیضان جو ہے وہ جی بھر کر لوٹنے کی توفیق و صلاحیت اور سعادت نصیب فرمائے۔ میں حضرت علامہ حافظ نوید اشرفی صاحب کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ آج جو گفتگو ہوئی ہے اس کے متعلق اپنے تاثرات پیش فرمائیں۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یقیناً جس طرح مجھ سے قبل علامہ صاحب نے فرمایا ہے، میرے بھی الفاظ وہی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ حضرت قبلہ شاہ صاحب کا سایہ تادیر اہل سنت والجماعت پر قائم اور دائم رکھے، اور اہل سنت والجماعت کو ان کے فیوز و برکات سے مالا مالا فرمائے، اور ہم اسی طرح ان کے فیوز و برکات اور جو تعلیمات ہیں ان سے ہم مستفید ہوتے رہیں۔ ٹریمینڈس اسیٹ آف دا اہل سنت والجماعت، اینڈ ہی از انڈاؤٹڈلی گریٹ عاشق رسول، اینڈ حضور شاہ صاحب واز پروموٹنگ دا ٹرو توحید which is exclusive to the Ahlu Sunnah wal Jamaa, and that a true believer, a true mu'min, is only that believer who learns of the oneness of Allah and the greatness of Allah, the entity of Allah and the attributes of Allah through the gateway of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Only he is the true believer, he is the true muwahid, and he is the true believer, he is the true mu'min. MashaAllah. And this is what we learned from Huzur Shah Sahib's lecture. I know that people like yourself who are well learned in English, you alhamdulillah go around the country speaking on shirk and speaking on tawheed and speaking on risalat, and I think that Shah Sahib Qibla, when they speak in Urdu, people like yourself who learn from them, you are also doing a fantastic job for the Ahl Sunnah wal Jamaa, alhamdulillah. And there are many I think servants of Allah subhanahu wa ta'ala and Aqa Kareem sallallahu ta'ala alayhi wa barika wa sallam has given them that knowledge that you are going around and portraying the true aqeedah, like Shah Sahib said, that which is being distorted nowadays. Absolutely. There is no doubt that the original Islam, the untransformed Islam, the pristine Islam is with the Ahlu Sunnah wal Jama'ah, and these are the true teachings that Shah Sahib was promoting today, and he was refuting the weak and distorted and incorrect version of shirk that is being propagated and labeled today. So people like myself, we truly benefit from the teachings of Hazrat Qibla Shah Sahib, and since as a child I've been listening to Shah Sahib's lectures, and Shah Sahib has always been my ideal. Masha'ala. And I continue to benefit, and I continue to learn from Shah Sahib's lectures, and I feel honored and privileged to sit in the
feet of such ulama and learn from their teachings, and then I also you know, promote those beliefs which are undoubtedly correct and in accordance with the and consistent with the Quran and the Hadith, which is the, you know, Kitabullah and the Sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So may Allah azza wa jal, we pray to Allah that Allah increases Shah Sahib in knowledge and practice and in his age and in his health, so that Ahlul Sunnah wal Jamaah, they continue to benefit from the lectures of Shah Sahib. Hazrat Alama Muhammad Sajid Shami Sahib, no doubt you have spent many moments with Shah Sahib, and you continue to gain the knowledge. And as Hazrat Alama Nabeel Sahib, mashallah, Naveed Sahib, you are also going around many parts of the country, and it also is part of your job where you talk about this beautiful religion, and you'll get the moments to sit in the feet of Qibla Shah Sahib. What would you like to say about today? Bismillahir Rahmanir Rahim. Shahzad Bhai, I want to make something as very emphatic today, that the real knowledge isn't in the books. It is at the feet of ulama. Subhanallah. Because these books which Shah Sahib was quoting from are in the libraries of scholars which have made certain accusations against Prophet sallallahu alaihi wasallam and against Awliya Allah and other Anbiya, and some have gone to the extent of making aib upon Allah subhanahu wa ta'ala. If you see their libraries, they are full of like books. But the true ulama who are connected with other ulama, and Shah Sahib was speaking about when the book Quran, even to understand Quran, you need the feet of Mustafa alayhi salatu wasalam. Subhanallah. So when we are sitting at the feet of ulama, we get the reality of what books are speaking of from such ulama. And people also always say that, you know, that Shah Sahib remains on our heads. I pray for the may the slippers of Shah Sahib be on our heads. Allahu Akbar. Allahu because Akbar. These are what really we acquire. And I said to somebody once, and I want to share this with you, that I said that Shah Sahib's slipper is very, very knowledgeable. And he said, how is that possible? I said, say something wrong in front of him, see what the slipper does. Allahu Akbar. So even the slippers of Shah Sahib are very, very knowledgeable. So these people need to realize the power of slippers. So where... Well, I'm sitting very close and I'm hoping that I won't say anything. So be very careful. If you say something wrong, see what the power of the slipper. But my dua, is that may we as humble students and humble servants of Shah Sahib carry the mission forward. Amen. And carry mission in such manner that we make Shah Sahib proud, as well as we make our Prophet sallallahu alaihi wasallam. MashaAllah, jazakumullah khair. That was Hazrat Alama Muhammad Sajid Shami Sahib, who is also, mashaAllah, a student of Qibla Shah Sahib. I would now request Khalifa Hazrat Alama Muhammad Nabeel Afzal Irfani Sahib to also say a few words. I know that people might think you are biased, but the whole world knows that whenever you say something, you will say it from the heart, and you are also, just as the other two brothers, in English especially, because I know that Hazrat Alama Masood Qadri Sahib, mashallah, and many other ulama in Urdu, there's a need, and there will always be a need. But I think in today's time, you are translating those words of Qibla Shah Sahib, and you are putting them to the youngsters today. And as you can see today, alhamdulillah, even in the studio, they're all youngsters. And so there is no doubt that if somebody thinks that Shah Sahib will only pull the elders, and I've seen in many majalis, alhamdulillah, the Shah Sahib's mehfils are full of youngsters who come there. And I think it is the hard work of Shah Sahib which is fallen onto your shoulders, and you are, I think, coming forward very nicely, and Tawafuse Namuse Risalat, you are talking and conveying that message. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dar-Asal, Shahzad Bhai, alhamdulillah, when I was from an early age,
when I was only a child. And at that time, the personality which built the jazba of our aqaid in my heart was Qibla Shah Sahib. And at that time, I can remember when Shah Sahib came to the United Kingdom for the first time in 98, 99. And when they used to come local to Birmingham or them areas, and for the Sunni conference, which used to be very famous then. Mm. And we used to, I used to go travel as a child on buses and find somebody who's taking a lift them just to go. Alanki, my Urdu was very weak, I hardly understood anything. Mm. Our Mirpuri Patwari is very different to Urdu. Mm. But still, just the way Shah Sahib gave that message to us, that's what built the jazbab of our aqaid in my heart. And that's what made me, even at that young age, of only a child at that age, that I wanted to strive in the way of deen and to learn. And alhamdulillah, that was then, 15, 16 years ago from today. And even till today, I will say that what I, or I'm sure the other brother will agree with me as well, that what I have learned to speak is from listening to Qibla Shah Sahib. That from the way they have delivered their lectures and the way they have taught, alhamdulillah, and through that way, whatever way we speak in, it's all through the blessings of Qibla Shah Sahib. And this jazba we have for our deen, without any shadow of a doubt, and there's no mubalagha in this in any way or form, that whatever jazba we have is all from the blessings of Qibla Shah Sahib, and there's no doubt in that at all. And indeed today, the topic which Uzur Qibla Munazir Islam spoke on comes back to that point again, that if having knowledge which is in the books, if that was enough and sufficient, then even the kitab, the kutub, they would be known as ulama as well. But it shows that having the ilm written is not enough. But when that ilm comes upon your heart, and then that kafiyat and that ilm comes and speaks from your tongue, then that what gives ta'seer and gives effect in people's heart. So alhamdulillah, Qibla Shah Sahib, how they have studied their deen and which was come upon to their heart, and then from when they deliver that, then indeed it comes onto the heart of every person who listens. And that's indeed how we are benefited. And Qibla Shah Sahib has always given this dars from my times when I was a young child, from listening to Huzur Qibla Munazir Islam till today, of that the hadith of the Messenger of Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, innama ana qasimun wallahu yu'ti, that Allah is the one who gives, but is the Messenger of Allah Sallallahu Alaihi Wasallam who distributes. Rabb hai mu'ti, wo hai qasim. That Allah is the one who gives, and the Messenger of Allah is the one who distributes. Whether that be the khairat of ilm, Allah is the one who gave, but the Messenger of Allah who distributes. And Qibla Shah Sahib has always told us that if you want to study deen, if you want to be mukhlis in deen, whatever you want to do in life, always go through the means and the ways of the Messenger of Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. And through them you will receive all the fruits of knowledge. You will receive all the best of this world and in the hereafter. That was indeed the way of the Sahaba Ikram. And Shah Sahib, along with this, has always given us that the first people who the Dars of Tawheed was given to by the Messenger of Allah was the Sahaba Ikram. So that link between the Messenger of Allah and us was also the Sahaba Ikram. So without the ta'zeem and tawqeer of the Sahaba Ikram and the companions, you will not be able to reach to the Messenger of Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. And without the Messenger of Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, you will not be able to reach to Allah Subhanahu Wa Ta'ala. So alhamdulillah, this chain from 1999, I was only speaking to a brother a few days ago, I said, is quite ajeeb that when I was a young child, when we used to go to our masajid, we hardly ever heard about the shan of the Sahaba Ikram. Very rare we would hear about the Khulafa or the Char Yar or the Sahaba Ikram. Huzur Qibla Shah Sahib's coming to this country has been so much benefit for people like me and other youth as well, that by listening to Qibla Shah Sahib, we have also understood the maqam of the Sahaba Ikram, the maqam of the Messenger of Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. And it even now things are moving even more forward year by year and day by day. Only today I was speaking to our brother from Bradford, Azad Sahib, who was saying that alhamdulillah, today the permission has been granted that on the 27th of April in Bradford, for the first time in the history of the United Kingdom, that on the day of the 13th annual Haq Char Yar conference, there will be a julus and procession in the shan of the Sahaba Ikram of the Prophet. So this again, it is showing that alhamdulillah, that this is not only something which has come to a stage where it cannot continue, but year by year, day by day, alhamdulillah, the jazba and zawq for deen is not only amongst us who are munsalik with Qibla Shah Sahib, but the youth come and tell us. And alhamdulillah, as under the guidance of Qibla Shah Sahib, there are people who come to me and say that we also want to hold a Haq Char Yar conference in our city. Subhanallah. I mean, alhamdulillah, this is the job for everybody. Absolutely. And this is the jazba which Shah Sahib gave, them seeds which he planted into the hearts of the youth of this country, that today them seeds are nourishing, them plants are growing. And alhamdulillah, this indeed, this julus which we have now for the Messenger of Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, and now for the first time in the United Kingdom, an inqilabi job which has been done, that in Bradford on this date,
a julus, a procession, azimu shan, great one will be held in the shan of the khulafa and the char yar of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, this is alhamdulillah which is happening now, and I'm sure under the guidance of Huzur Qibla Abu Nazir Islam, there are more great things yet to be seen. And we pray, I pray, though my dua may not have any taseer, but I always pray that Allah subhanahu wa ta'ala give Shah Sahib a long and healthy life, and may Allah subhanahu wa ta'ala give us the ability to continue to benefit from the lectures, from the works and the faizan of Qibla Shah Sahib. And not only this, but for those brothers who are aware that sit in the company of Huzur Munazir Islam, even when Huzur Qibla Shah Sahib are silent, there are times when you go and sit in the presence of Huzur Munazir Islam in their home or wherever it may be, and even during their silence, and even if you were to sit with them for 15 minutes, half an hour, an hour, and they were not even to say a word, when we were to leave, we would still feel that we have received benefit. So in Huzur Qibla Shah Sahib, silence there is so much. May Allah subhanahu wa ta'ala give us the ability to continue to benefit from the works, the fazan, the blessings, the teachings of Huzur Munazir Islam, and give us the ability to propagate these further for the sake of Allah and for the sake of the Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mashallah, Isab, we won't be fair if I don't let you say a few words. You are going to recite Salatu Islam at the end inshallah. As well, but I would like you to say just couple of words. Thank for you. Jazakallah. Well, first of all, Shahzad Bhai, I'd like to congratulate Ummah Channel, Arif Bhai, yourself, and the whole team, Khurram Bhai, for holding such a beautiful program and providing the Muslim Ummah with the opportunity to benefit from the most beautiful and the most knowledgeable speech from Hazrat Shah Sahib Mufakir Islam. And the other one thing what came to my mind with listening to Shah Sahib, with the connection between mentioning the glory of Allah subhanahu wa ta'ala with reference to the greatness of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, one poetic verse, it's dur the bhed ye fahmo idrak se la ke de di khabar haft aflak se faiz poncha raza ahmed pak se warna tum kya samajhte khuda kaun hai warna tum kya samajhte khuda kaun hai. And this is what came to my mind when Qibla Shah Sahib, I was listening to them. And secondly, Alama Sajid Shami Sahib mentioned the word that even the slippers of Qibla Shah Sahib, and then another sort of a poetry verse, because obviously came to my mind, which was that is that the feet of Rasulullah jo sar pe rakhne ko mil jaye naale paake huzur to phir kahenge ke haan tajdar hum bhi hai. And alhamdulillah, it's a benefit that the naale paake of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is on the head of the awliya, and because of that Shah Sahib Qibla have the awliya's feet on their shoulders, inshallah, and for that reason inshallah their feet are on our shoulders. May Allah give us the tawfiq and the ability to actually continue with this. So continuing on such a beautiful program, I have benefited immensely and greatly from the speech of today. And not just today, every time I listen to Shah Sahib's speech, it revitalizes our iman, alhamdulillah. May Allah give them a long and healthy life and continue this mission that they are the mission of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And may Allah give us the ability to actually acknowledge and also to look after and to benefit from scholars like Qibla Shah Sahib. Jazakumullah for the opportunity to say a few words. Jazakumullah khair. Shah Sahib Qibla, akhir mein main to sirf yahi kahunga ki mere walid sahab ne mujhe yahi kaha tha ki bikki walon ka palla tu pakde aa raha hai da yaad nahi ਪੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਲੱਪਿਆ ਰੱਖੀ ਤੇ ਗੁੰਮਰਾਹ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਦੇ ਆਉਣ ਲਗਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਇਹ ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਉਹ ਘਰਾਨਾ ਹੈ ਕਿ ਇਨਕੋ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪਾਓਗੇ ਇਹ ਬੜੀ ਬੜਾ ਹੀ ਰੂਹਾਨੀ ਘਰਾਨਾ ਹੈ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਅਨ ਕਰੀਬ ਹਮ ਉਸ ਸੈਯਦ के ऊपर एक बेहतरीन प्रोग्राम करेंगे बेहतरीन शानदार प्रोग्राम होगा और शाह साहब को पता भी नहीं है मैं कुछ ऐसे प्रोग्राम्स जो है वो तरतीब दे रहा हूँ कि इंशाअल्लाह अज़ीज इनके वालिद माजिद पीर तरीकत रहबर शरीयत पीर सैयद जलालुद्दीन शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह इंशाअल्लाह अज़ीज उन पर एक बेहतरीन प्रोग्राम होगा और शाह साहब क़िबला मैं सब ने अपने अपने अल्फाजों में किस तरह वो शुक्रिया अदा का करें कि
اللہ تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی عطا فرمائے اور صحت عطا فرمائے. آپ کی خدمت میں ہم بارہا گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے دعا کیا کریں, اور بالخصوص آج عارف بھائی نے بھی اور ندیم بھائی اور نوید بھائی کے بھائی جو ہیں وہ کافی بیمار رہتے ہیں, تو انہوں نے بھی دعا کی ریکویسٹ کی ہے. اما چینل کی پوری ٹیم کے لیے, بالخصوص جتنے بھی احباب یہاں ہیں دور دراز سے ماشاءاللہ تشریف لائے ہیں, ان کے لیے بھی اور میرے والد ماجد کے لیے بھی, سب کے لیے حضور آپ دعا فرمائے, اور انشاءاللہ صلاۃ والسلام کے بعد, اور انشاءاللہ اگر صلاۃ والسلام. مصطفیٰ جانِ رحمت پہ کو سلام, مصطفیٰ جانِ رحمت لام شمعِ بزمِ ہدایت پہ کو سلام, شمعِ بزمِ ہدایت پہ جس طرف اٹھ گئی دم دم آ گیا, جس طرف اٹھ گئی دم دم آ گیا, اس نے گاہ عنایت بلا کو سلام, مصطفیٰ جانِ رحمت کو سلام, شمعِ بزمِ ہدایت وہ دہن جس کی ہر بات وہی خدا, یا رسول اللہ یا آپ کے منہ سے جو نکلی وہ بات ہو کے رہی کہ وہ دہن جس کی ہر بات وہی خدا, چشمہ علم و حکمت پہلا کو سلام, مصطفیٰ جانے پہلا کو سلام, شمعِ بزمِ ہدایت بلا کو سلام, شمعِ بزمِ ہدایت مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا, مصطفیٰ جانِ رحمت پہلا کو سلام, شمعِ بزمِ ہدایت السلام رازدارِ امرِ کن السلامِ واقفِ علمِ لدن
Ya Rasul Allah. Ya Rasul Allah. Ya Khairul Anam. Aka lijiye apne ghulamon ka salaam. Ya ilahi, sadqa-e aale Rasool, ye salam-e-ajzana ho ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور يا إله العالمين اس محفل مبارکہ کو اپنی بار مگاہ اقدس میں قبولیت کا شرف عطا فرما یا الہ العالمین ہم نے اپنی کم علمی سے تیری ذات اقدس کے بارے میں جو کچھ بھی کوئی کوتاہی تیرے ذکر پاک میں ہوئی ہو اپنے حبیب کا صدقہ معاف فرما اور جو کوئی ذکر خیر تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے ہم نے کیا ہے مالک اسے قبول فرما اور جتنے بھی حاضر آئے ہیں اسٹوڈیو کے اندر جتنے بھی تیرے بندے اور تیرے محبین اور تیرے محبوب کے غلام حاضر آئے ہیں یا اللہ ان کی حاضری قبول فرما اور جتنے علماء سکالرز حضرات آج کی اس محفل مبارکہ کو جنہوں نے اور زیادہ رونق بخشی ہے مالک کریم ان کی آمد کو اور ان کی حاضری کو قبول فرما ان کے علم میں عمل میں صحت میں عمر میں برکتیں عطا فرما سب حاضرین کے حال پہ رحم فرما اور ہمارے ساتھ جتنے بھی سامعین ناظرین ہمیں دیکھنے والے پوری دنیا میں یورپ میں اور یو کے میں دیکھنے والے ہیں یا الہ العالمین ہمارے ساتھ شامل رہے اور سنتے رہے مالک کریم ان کی حاضری قبول فرما اور ہماری مائیں بہنیں جو بھی دیکھنے والی سننے والی یا اللہ ان کے گھروں کو برکتیں رحمتیں عطا فرما یا الہ العالمین سب حاضرین کو برکات سے مالا مال فرما اپنی ذات پاک کے انوار سے سب کے قلوب منور فرما دے اپنے حبیب پاک کی محبت سے سب کے قلوب منور فرما دے یا اللہ سب کی پریشانیاں دور فرما دے سب کی مشکلیں آسان فرما دے ظاہری باطنی بیماریاں دور فرما دے بیماروں کو شفائے کامل عطا فرما یا اللہ دکھ درد مصیبتیں تکلیفیں پریشانیاں دور فرما اپنا فضل اپنی رحمت سب کے شامل حال فرما یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے دلوں کو مرکز مہر و وفا کر حریم کبریا سے آشنا کر جنہیں نان جمی بخشی ہے تو نے انہیں بازو حیدر بھی عطا کر عطا اسلاف کا سوز دروں کر شریک زمرہ لا یحزنوں کر تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے دل مرتضی سوز صدیق دے یا اللہ فلسطین اور مقبوضہ کشمیر چچینیا برما کے مظلوم مسلمانوں کو آزادی نصیب فرما شام عراق افغانستان پاکستان میں دہشت گردوں سے یا اللہ وہاں کی نہتے مسلمانوں کو محفوظ فرما اور امن و امان نصیب فرما پوری دنیا میں بسنے والے تیرے محبوب کے غلام ان پہ اپنا فضل و کرم فرما اور ان کو سلامتی نصیب فرما دین دنیا کی برکات سے انہیں مالا مال فرما اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت کے ساتھ کامل اتباع کی توفیق نصیب فرما اپنی ذات پاک کی محبت و معرفت سے سب کو سرشار فرما اور یا الہ العالمین ہمیں شرح صدر نصیب فرما اور سب حاضرین کو خاص کر علماء کو علم نافع
ilm naf ke sath amal saleh rizq wase ki daulat se mala mal farma ya allah jo jo dua tamanna arzu sunne wale dekhne wale apne dilon mein rakhte hain apne habib pak ki mukarram apne zaati pak teri azmaton ka tujhe wasila pesh karte hain ya allah sab ki tamannaon arzuon ki takmeel farma aur apna fazl o karam sab ke shamil hal farma umma channel ko barakat naseeb farma uske bani arif sahab ko nadeem bhai ko Ya Allah se to tandrusti naseeb farma unko unke bachchon ko unke ahle ayal ko unke gharon ko barkaton se rehmaton se mala mal farma jitna bhi amla yahan pe maujood hai camera wale aur administration mein yahan piche jo control room mein jin logon ne is waqt tak hamara saath diya aur unki nigrani mein ye program hua ya Allah un sab ko barakat se mala mal farma de aur karam farma de ya ilahal alamin aziz ul qadr shahzad qadri haji mohammad husain sahab allama nabil afzal sahab allama साहबजादा पीरजादा मोहम्मद मसूद कादरी साहब अल्लामा नबील अशरफी साहब और हज़रत अल्लामा मोहम्मद सादिक शामी साहब या अल्लाह इनके इल्म अमल में से तो उम्र में बरकत अता फरमा अज़ीज़ व क़दर मोहम्मद शहजाद कादरी जो इतनी मोहब्बत करते हैं और बहुत ही मुखलिस मालिक करीम दीन के खादिम हैं इनके वालिद गिरामी हाजी मोहम्मद रमज़ान साहब मरहूम मकफूर उनकी मगफरत फरमा उनके दराजात बुलंद फरमा इनके दादा हजी अली अहमद साहब या इलाहल आलमीन मरहूम मकफूर के दराजात बुलंद फरमा और ख़ानदान के जितने भी दीगर फौतशुदगान हैं या अल्लाह करीम उन सबको अपनी बख्शिशों से माला माल फरमा और अपने जवार रहमत में जगह अता फरमा या अल्लाह करीम सब चाहने वाले अहले मोहब्बत आजी मोहम्मद अफजल साहब और सब के लिए दुआ कर रहा हूँ मालिक करीम सब पर अपना फजल व करम फरमा या इलाहल आलमीन पूरी मिल्लत इस्लामिया पर अपना फजल व करम फरमा और अपनी ताईद व नुसरत नसीब फरमा मज़हब महज़्ज़ब अहले सुन्नत व जमात का परचम बुलंद फरमा या इलाहल आलमीन हम सब की हाज़री कबूल फरमा और सबको दामन मुराद सब के भर दे और बामुराद फरमा दे ममलूम फरमा बरकत से हर किस्म की महरूमियों से इलाहल आलमीन हमें निजात अता फरमा और अपना फजल व करम शामिल हाल फरमा बिहुरमत नबी करीम वाले तय्यबीन व सवाबिल हादीन وصلى الله تعالى على رسوله سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأتباعه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين ما شاء الله ناظرین محترم میں سب سے پہلے پیرزادہ محمد مسعود قادری صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے بہت شکریہ جزاکم اللہ خیر اور حضرت علامہ حافظ نوید اشرفی صاحب کا بھی شکر گزار ہوں کہ وہ تشریف لائے حضرت علامہ محمد ساجد شامی صاحب شیفیل سے ماشاءاللہ تشریف لائے بہت شکریہ جزاکم اللہ خیر حاجی محمد افضل صاحب آپ کا شکر گزار ہوں آپ تشریف لائے اور الحمدللہ یہ میرا پیارا بھائی جس کی میں سمجھتا ہوں کہ جتنی میری محنت اور کوشش ہے اور سارا یہ انہی کا بھی اس کے اندر بہت زیادہ حصہ ہے حضرت علامہ محمد نبیل افضل عرفانی صاحب میں ان کا بھی شکر گزار ہوں بہت شکریہ حضرت جزاکم اللہ خیر اور آخر پر حضرت قبلہ مناظر اسلام پیر سید محمد عرفان شاہ صاحب مشہدی موسوی دامت برکات علیہ کا شکر گزار ہوں کہ حضرت آپ تشریف لائے بہت شکریہ جزاک ناظرین محترم آپ کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے پروگرام دیکھا یقیناً پسند فرمایا اور انشاءاللہ العزیز یہ پروگرام بارہا آپ دیکھتے رہیں گے اپنے بھائی شہزاد احمد قادری کو اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ